جو حضرات کھڑے ہیں بیٹھ جائیں، جو دوست کھڑے ہیں تشریف رکھیں بیٹھ جائیں. الحمد لله الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله الذي لا نحصي ثناء عليه وهو كما أثنى على نفسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وعلى أصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال تعالى: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إنكم لتموتون كما تنامون، وتبعثون كما تستيقظون، وتحاسبون بما تعملون، ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم. جو بھائی یہ دروازے پر کھڑے ہیں، یہ آنے والوں کے لیے رکاوٹ بن رہے ہیں. آپ حضرات آگے تشریف لیں، اس طرف جگہ ہے، ابھی میرے الٹے ہاتھ جگہ ہے. آپ سارے جو لوگ بیٹھیں تھوڑا آگے آگے ہو جائیں، ان کو راستہ دے دیں، یا پیچھے سے ان کو راستہ دے دیں. تھوڑا تھوڑا یہ پچھلے دوست آگے ہو جائیں تاکہ وہاں کھڑے ہونے والوں کو راستہ مل جائے. آپ سارے بھائی دروازے میں مت کھڑے ہوں، دروازے میں کوئی بھائی کھڑا نہ ہو. یہ حضرات آگے تشریف لے چلیں، ادھر آ جائیں، اس طرف آ جائیں. اس طرف خالی جگہ کافی پڑی ہوئی ہے. بھائی میں یہ ان حضرات سے کہہ رہا ہوں، بھائی ان کو کوئی بتائے بھی، میں ان سے کہہ رہا ہوں. بھائی یہ جو بھائی میرے سامنے کھڑے ہوئے ہیں، بھائی آپ لوگ ادھر تشریف لائیں، آگے چلیں، ادھر چلیں، آگے جگہ ہے. یہاں کھڑا کوئی نہ ہو، یہاں تو بڑا نظم ہوتا ہے، ضبط ہوتا ہے، تو یہ بدنظمی تو نہ ہو. دروازے میں جو لوگ کھڑے ہیں آگے حرکت کریں، آگے چلیں. کچھ دوست ان کو آگے لے کے جائیں، یہاں پیچھے پیچھے ان کے لیے راستہ بنائیں، کیونکہ اس طرف کافی جگہ ہے بیٹھنے کی. اور یہ پیچھے والے لوگ تھوڑا تھوڑا آگے ہو جائیں. بھائی یہ جو مجموعہ میرے سامنے کھڑا ہوا ہے، بھائی دوستو آپ آگے چلو. بھائی ان کو کوئی کہو، بھائی یہ جو پلر کے ساتھ لوگ نوجوان کھڑے ہیں، یہ بیٹھ جائیں یا آگے چلیں. یہاں کوئی بھائی نہ کھڑا رہے، یا بیٹھ جائیں یا آگے جائیں. جن مستورات کے ساتھ بچے ہیں اور ان میں اگر کوئی رو رہا ہے، تو وہ بہن بچے کے ساتھ پیچھے ایک طرف ہو کے بیٹھے، درمیان میں نہ بیٹھے، تاکہ سننے والی مستورات کو سننے میں پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. کوئی بچہ اگر کسی بہن کا رو رہا ہے، تو وہ اپنے بچے کے ساتھ ایک طرف ہو کر بیٹھیں، بیچ میں یا آگے نہ بیٹھیں، تاکہ سننے والوں کو کہیں دائیں بائیں جانے کی ضرورت ہی نہیں ہے. لیکن ایک رشتہ جس نے ہمیں جوڑا ہوا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، جس کی وجہ سے ہم سب انما المؤمنون اخوة، یہ میرے اللہ نے کہا،
ایمان والے آپس میں بھائی بھائی ہیں. اور اللہ کے نبی نے کہا المسلم اخو المسلم, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. آپ نیچے بیٹھے کیا اسکوٹی کے لیے؟ کوئی اسکوٹی اللہ اسکوٹی کو تک المسلم اخو المسلم, مسلمان مسلمان کا بھائی ہے. اور تعاون علی البر والتقوی, ایک دوسرے کی مدد کرو اچھائی میں نیکی میں, ایک دوسرے کی مدد کرو. ہم اسلامی بھائی بہن جمع ہیں اور ایک اہم چند اہم چیزیں میں آپ بہن بھائیوں کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں, جس کے لیے میں نے اتنا لمبا سفر کیا اور ہر ملک میں یہ بات میں نے عرض کی ہے, جو آپ سے بھی کہنے والا ہوں. مقرر اور خطیب جو ہوتا ہے وہ ہر بیان بدل بدل کے بولتا ہے کہ یہ تو میں نے پہلے بھی کہا تھا, اب کیسے کہوں, یہ تو میری شان کے خلاف ہے, کوئی نئی بات کہوں. تبلیغ میں صرف ایک بات کہی جا رہی, اسی کو دوہرا رہے ہیں دوہرا رہے ہیں دوہرا رہے ہیں. اس وجہ سے نہیں کہ اور کوئی بات آتی نہیں, اس وجہ سے کہ تبلیغ میں ایک خاص مقام پر امت کو لانے کی کوشش ہو رہی ہے. اور ایک بات پر امت کو جمع کرنے کی محنت ہو رہی ہے. تو جب کوئی چیز ذہن میں اتارنی ہوتی تو اسی کو بار بار کہا جاتا ہے. روزانہ پیپسی کا اشتہار آتا ہے, روزانہ بلا نوا دنیا کے ہر چینل پر آتا ہے. کیا اب لوگوں کو پتہ نہیں چل گیا کہ پیپسی ہے؟ یہ روزانہ کیوں ہوتا ہے؟ ذہن بنانے کے لیے, ذہن بنانے کے لیے. اتنے بیوقوف تو نہیں ہے کہ اربوں ڈالر اس پہ لگا دے کہ جب ایک چیز بار بار انسان سنتا ہے تو اس کا دل دماغ اس سے متاثر ہوتا جاتا ہے, متاثر ہوتا جاتا ہے. تو تبلیغ میں کوئی اظہار علم نہیں کہ ہم علامہ ہیں, تبلیغ میں ایک بات پر امت کو جمع کرنے کی کوشش ہے. لہذا اسی کو بار بار کہیں گے, بار بار کہیں گے. بار بار کہنے کا نتیجہ ہے کہ یہاں کا تو پتہ نہیں لیکن ہمارے پاکستان میں ہمارے بچے دودھ نہیں پیتے پیپسی پیتے, دودھ انہیں مار مار کے پلانا پڑتا ہے اور پیپسی وہ چھین چھین کے پیتے. یہ ذہن سازی ہے کہ ایک ہی بات سنتے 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 اچھی چیز سے ذہن ہٹ گیا ہے اور غلط چیز پہ ذہن لگ گیا ہے. یہ انسانی کمزوری ہے کہ وہ غلط سنتا رہے گا نا تو اس کے مطابق چل پڑے. شراب بیچنے میں بڑا نفع ہے, بڑے پیسے, یہ بات ذہنوں میں آئی اور کتنے مسلمانوں نے شراب بیچنے شروع کر دی. اندر سے روز ان کو آواز آتی ہے کہ غلط کر رہے ہو. رات کو سوتے ہوئے کبھی نہ کبھی ضمیر ان کو لگاتا ہے, ہلکی سی نوک لگاتا ہے کہ غلط کر رہے ہو, لیکن اس کی سنتے ہی نہیں. سارے کیتی جاندے تو کر لے تو کیڑی کر لے. کہ جب آدمی کسی چیز کو بار بار سنتا ہے تو وہ غلط بھی ہوتی ہے تو دل دماغ میں اتر جاتی ہے, اور صحیح چیز کو اگر بار بار نہیں سنتا تو سورج کی طرح روشن ہو, چاند کی طرح خوبصورت ہو, انکار ہو جاتا ہے. میرے نبی کی زندگی سے خوبصورت کون سی زندگی ہے؟ آج امت باغی ہے, عرب نے بھی چھوڑ دیا, عجب نے بھی چھوڑ دیا, عورتوں نے بھی چھوڑ دیا, ساری امت نے اپنے نبی کی زندگی کو چھوڑ کر اپنی من پسند راہوں کا انتخاب کیا. افرأیت من اتخذ الہہ ہواہ, اپنے نفس کو اپنا خدا بنایا, اپنے نفس کو اپنا خدا بنایا, جو جی میں آیا کیا, جو دل میں نہیں آیا نہیں کیا. یہی اسی کو اللہ نے کہا ہے کہ دیکھو جس نے نفس کو اپنا خدا بنا لیا ہے. کس لیے چھوڑ دیا؟ کہ کوئی بتانے والا نہیں تھا, کوئی تیار کرنے والا نہیں تھا,
کوئی اس کے لیے سمجھانے والا نہیں تھا اور شیطان اپنی دعوت لے کر گھر گھر پہنچا ہوا تھا اور اس نے صبح سے شام تک ذہن سازی کرتے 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 لگا دیا غلط راہوں پر. صبح سے شام تک وہ غلط کر رہا ہے لیکن وہ کرتا چلا جا رہا ہے. کبھی کبھی آواز آتی ہے تو مسلمان ہے شراب بے چرا شرم کا, تو مسلمان ہے یہ کیا کر رہا ہے, لیکن وہ سنی انسنی کر دیتا ہے کہ دوسری طرف سے کوئی سنانے والا نہیں اور اپنے اندر کی آواز اتنی کمزور ہے کہ سنائی نہیں دیتی. تو ہم محتاج ہیں اس بات کے کہ ہاں کہاں جانا ہے اس کو سنیں, کس کے پاس جانا ہے اس کو سنیں, کون پہنچائے گا, رہبر کون ہے اس کا پتہ کریں, جانے کا طریقہ کیا ہے اس کو معلوم کریں. کہ روزانہ موت کا رقص جاری ہے, موت چاروں طرف سے حملہ, یہ لوگ کہاں جا رہے ہیں؟ پیرس میں آ کے بھی موت نے نہیں چھوڑا, اتنی ایڈوانس ٹیکنالوجی میں آ کر بھی لوگ روزانہ مر رہے ہیں. تو جب موت کا وار بے خطا ہے تو موت کے بعد ہے کیا, کیا ہونے والا ہے؟ یہ ساری چیزیں بڑی اہم ہیں, بہت اہم ہیں کہ اگر ہم صرف مٹ جانے والی زندگی کو سامنے رکھ کر زندگی گزار رہے ہیں تو ہم اس ان راہوں کے راہی ہیں جن کی کوئی منزل نہیں, ہم اس گیم کو کھیل رہے ہیں جس کا کوئی گول نہیں, جس کا کوئی اینڈ نہیں, بس قبر کے مٹی اس کا اینڈ ہے. اجل ہی نے چھوڑا نہ کسرا نہ دارا, اسی سے سکندر صفات بہارا, ہر ایک لے کے کیا کیا نہ حسرت سے دھارا, پڑا رہ گیا سب یوں ہی ٹھاٹ سارا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, یہی تجھ کو دن ہے رہوں سب سے اعلیٰ, وہ زینت نرالی ہو فیشن نرالا, جیا کرتا ہے کیا یوں ہی مرنے والا, تجھے حسن ظاہر نے دھوکے میں ڈالا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, ملے خاک میں اہل شان کیسے کیسے, مٹے نامیوں کے نشان کیسے کیسے, زمین کھا گئی آسمان کیسے کیسے, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, تجھے پہلے بچپن نے برسوں کھلایا, جوانی نے پھر تجھ کو مجنوں بنایا, بڑھاپے نے پھر آ کے کیا کیا ستایا, اجل تیرا کر دے گی بالکل صفایا, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے, یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے, وما الحیاۃ الدنیا الا متاع الغرور, اعلموا انما الحیاۃ الدنیا لعب ولہو وزینۃ وتفاخر بینکم وتکاثر فی الاموال والاولاد کمثل غیث اعجب الکفار نباته ثم یہید فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد قل تمتع بكفرك قليلا إنك من أصحاب النار قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار يساري آيات ولولا أن يكون الناس أمة واحدة لجعلنا لمن يكفر بالرحمن لبيوتهم سقفا من فضة من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. یہ ساری آیات اور اس قسم کی اور سینکڑوں آیات یہ بتاتی ہیں کہ جو لوگ صرف دنیا کے لیے جی رہے ہیں یہ گھاٹے میں جا رہے ہیں, جو صرف یورو اکٹھا کرنے میں لگے ہوئے ہیں یہ گھاٹے میں جا رہے ہیں, جو صرف فرانس کی نیشنلٹی لینا چاہتے ہیں یہ گھاٹے میں جا رہے ہیں, جو صرف مرنے سے پہلے کی زندگی کے لیے مر رہے ہیں, کھپ رہے ہیں, تپ رہے ہیں, دھوکہ جھوٹ فریب فراڈ ہر جائز ناجائز تو کرتے چلے جا رہے ہیں, یہ گھاٹے میں ہیں, گھاٹے میں ہیں, گھاٹے میں ہیں. جب پوری دنیا مل گئی اور اللہ ناراض ہو گیا
اللہ کی قسم گھاٹے کا سودا ہے، ساری دنیا چلی گئی اللہ مل گیا تو اللہ کی قسم نفع کا سودا ہے. ابن آدم اطلبنی تجدنی فإن وجدتنی وجدت كل شيء وإن فتنی فاتك كل شيء وأنا خير لك من كل شيء. میرا بندہ میری طلب میں آ، میں ملا تو سب کچھ ملا، میں نہ ملا تو کچھ نہ ملا. اللہ کو پایا اور سب کچھ کھویا، کچھ بھی نہیں گیا، کوئی گھاٹا نہیں. اللہ کو کھو دیا، سب کچھ پا لیا، اللہ کی قسم کچھ بھی حاصل نہیں. مرتے ہی ناکامیاں سامنے آ جائیں گی. فکشفنا عنک غطاءک فبصرک اليوم حدید. یہ تیری آنکھوں سے میں نے پردہ ہٹایا ہے، لوگ تجھے سمجھ رہے ہیں تو مرا پڑا ہے، حالانکہ تو وہ کچھ دیکھ رہا ہے کہ جو کسی کو نظر ہی نہیں آ رہا ہے. آج جن چیزوں کا تو مذاق اڑاتا تھا، انکار کرتا تھا، آج وہ تیری آنکھوں کے سامنے ہے. اور جس چیز کو تو حقیقت سمجھتا تھا، جس پہ تو نے ایمان کے سودے کیے، غیرت کے سودے کیے، ضمیر کو سلا دیا، ایمان کو بیچ دیا، عزتوں کو بیچ دیا، آج وہ چیز تمہیں نظر آ رہی ہے کہ یہ کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. مرنے والے سے پوچھو دنیا کسے کہتے ہیں، مرنے والے سے پوچھو دنیا کی حقیقت کیا ہے. جو موت کے سکرات میں تڑپ رہا ہو اس سے پوچھو دنیا کیا ہے. تو بھائیو، میرے بھائیو اور بہنوں، ہم اہل ایمان ہیں، ہم مسلمان ہیں، ہماری زندگی کا طرز منشور یہ ہے. ہم سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ میرا اللہ مجھ سے کیا چاہتا ہے. میں پہلے یہ نہیں دیکھتا کہ میں کیا چاہتا ہوں، میں پہلے یہ نہیں دیکھتا کہ میری بیوی کیا چاہتی ہے، میرے بچے کیا چاہتے ہیں، میری قوم کیا چاہتی ہے. میں سب سے پہلے یہ دیکھتا ہوں کہ میرا اللہ کیا چاہتا ہے. یہ ہماری زندگی کی بنیاد ہے. لا الہ الا اللہ، لا کے ذریعے سے ہم نے سب کو دھکا دے کے ہٹا دیا. ہٹ جاؤ، میرا اللہ مجھے ڈھونڈنے دو، مجھے اللہ کے پاؤں پڑنے دو، مجھے اللہ کو منانے دو، مجھے اللہ کو ڈھونڈنے دو، مجھے اللہ چاہیے، مجھے کچھ نہیں چاہیے. میں گھاٹے کا سودا نہیں کر سکتا کہ اللہ کو کھو دوں اور سب کچھ پالوں. ہاں، میں نفع کا سودا کرنا ہے. ویسے تو حسین کا سر نیزے پہ چڑھ گیا، اور ساتھ بھائی ابو بکر بن عباس، ابو بکر بن علی، عباس بن علی، عثمان بن علی، عبداللہ بن علی، حسین بن علی، پانچ بھائیوں کے سر نیزے پہ چڑھے ہوئے ہیں. اور اس کے ساتھ بیٹھے علی بن حسین اکبر، علی بن حسین اصغر، عبداللہ بن حسین، ساتھ نیزے پر سر چڑھا ہوا ہے. اس کے ساتھ ابو بکر بن حسن، قاسم بن حسن، عبداللہ بن حسن، ان کا سر بھی ساتھ نیزے پر چڑھا ہوا ہے. اور ادھر عون بن جعفر، محمد بن جعفر، جعفر کے بیٹے، ان کا سر بھی نیزے پر چڑھا ہوا ہے. اور ادھر جعفر بن عقیل، عثمان بن عقیل، موسیٰ بن عقیل، عبد الرحمن بن عقیل، چار اور چچا زاد کے سر نیزے پر چڑھے ہوئے ہیں. اور عبداللہ بن مسلم بن عقیل، عبد الرحمن بن مسلم بن عقیل، یہ اور دو کے سر نیزے پر چڑھے ہوئے ہیں. اور ایک معصوم چھوٹا بچہ، معصوم چھوٹا بچہ، عبداللہ بن ابو سعید بن مسلم بن عقیل، اس کا بھی سر نیزے پر چڑھا ہوا ہے. انسانی آنکھ کہتی ہے یہ اہل بیت ہار گئے، انسانی آنکھ کہتی ہے شمر جیت گیا، یزید جیت گیا، ابن زیاد جیت گیا. انسانی کان سنتے ہیں یہ ہار گئے، وہ جیت گئے، میرے اللہ کا، میرے نبی کا اعلان ہوا. نہیں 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 نہیں، یہ جن کے سر نیزوں پر چڑھے ہیں یہ جیت گئے ہیں، اور جو تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں یہ ہار گئے ہیں. کہ نیزوں پہ چڑھنے والوں نے اللہ کو پا لیا، اور تخت پہ بیٹھنے والوں نے اللہ کو کھو دیا. اور پھر تاریخ نے دیکھا کہ کس طرح اللہ نے نیزوں پہ سر چڑھنے والوں کو کامیاب کیا، اور عزت دی، اور اونچا کیا، اور بلند کیا، اور تخت پہ بیٹھنے والوں کو کیسے ذلیل کیا، اور خوار کیا، اور برباد کیا. جن کے سر بازاروں میں گھمائے گئے، جن کے سر سامنے ابن زیاد کے سامنے حضرت حسین کا سر پڑا ہوا ہے، اور اس کے ہاتھ میں چھڑی ہے، اور منہ پہ مار رہا ہے، یوں مار رہا، کہہ رہا ہے میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا کہ مرنے کے بعد بھی چہرے کی رونق نہ گئی ہو، میں نے ایسا حسن آج تک نہیں دیکھا. اور ساتھ بک چھڑی مار رہا ہے، چھڑی مار رہا ہے. تو ایک صحابی ہیں انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کھڑے ہوئے، وہ کہنے لگے او بدبخت یہ چھڑی ادھر سے، مجھ کو مفتی بن گئے،
او بدبخت یہ چھڑی ہٹا لے میں نے ان ہونٹوں پہ اللہ کے نبی کے ہونٹوں کو لگتے دیکھا ہوا جن ہونٹوں کو نبی نے چوما اس پہ چھڑیاں لگ رہی ہیں اور جو اللہ کی نظر میں جانور سے بدتر ہیں وہ تخت پر بیٹھے ہوئے ہیں اپنی تاریخ کو پڑھو یا اپنی تاریخ کو آگ لگا دو قرآن کو بھی کہیں پھینک دو حدیث کا بھی انکار کر دو اور اللہ کی جنت کا بھی انکار کر دو دوزخ کا بھی انکار کر دو یا اگر طاقت ہے تو اللہ کی جنت کو آگ لگا دو اللہ کی جہنم کو پانی سے بجھا دو منکر ملک الموت سے ٹکر لے لینا مرتے ہوئے قبر میں جانے سے انکار کر دینا جب چار پائی کندھوں پہ ہوگی منکر نکیر آئیں تو ان سے لڑ پڑنا کہ میں نے تین جواب دینا یا یہ کر کے دکھا دو اور اگر یہ نہیں کر سکتے ہو اور نہ ہی کوئی کر سکتا ہے اور نہ ہی کوئی کر سکے گا ایک ہی اللہ شہنشاہ ہے جو لا حی لا يموت لا حی حی لا يموت جو زندہ ہے موت سے پاک ہے قائم ہے زوال سے پاک ہے قائم ہے ختم ہونے سے پاک ہے اول ہے ابتدا سے پاک ہے آخر ہے انتہا سے پاک ہے ظاہر ہے اس سے اوپر کچھ نہیں باطن ہے اس سے چھپا کچھ نہیں شارق سے زیادہ قریب ہے آنکھ سونے سے پاک ہے جسم تھکن سے پاک ہے خزانے ختم ہونے سے پاک ہیں وہ اللہ اپنی طاقت میں ہر وقت بے مثل بے مثال ہے باقی طارق جمیل کو مرنا ہے ایک دن اس کی نسل کو بھی نہیں پتا ہوگا کدھر قبر ہے کہاں پڑا ہوا ہے یہ سب مجمع نے مرنا ہے اور ان کی آنے والی نسلوں کو خبر ہی نہیں ہوگی کہ ہمارا باپ پیرس کی گلیوں میں دھکے کھا کھا ہمارے لیے ایک ایک یورو جوڑا ایک ایک روپیہ جوڑا اور جوڑ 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 خود اپنی جوانی کو ختم کر گیا ہمیں ٹھنڈی چھاؤں میں بٹھانے کے لیے ٹھنڈی گرم ہواؤں سے لڑتا رہا اور جوانیوں کو بھلاتا رہا چکی کے پاٹ میں پستا رہا اتنے بڑے احسان کر کے مر جانے والے باپ کے بھی قبر پہ فاتحہ پڑھنے کوئی نہیں جاتا یہی دنیا کی ریت ہے کہ یہاں مرنے والوں کو بھلا دیا جاتا ہے وہ اولاد ہو وہ باپ ہو وہ ماں ہو وہ بیوی ہو وہ دوست ہو بھلا دیا جاتا ہے ایک ہستی ہے جو نام جسے نہ بھلا جسے جو نہیں بھولتا وہ اللہ ہے ابن آدم اذکرک وتنسانی ابن آدم ان ذکرتنی ذکرت وان نسیتنی ذکرت میرے بندے تو مجھے یاد رکھتا ہے میں تمہیں یاد رکھتا ہوں تو مجھے بھول جاتا ہے میں پھر بھی یاد رکھتا ہوں میں نہیں بھولتا ماں باپ نہیں بھولتے اولاد بھولتی ہے ماں باپ نہیں بھولتے اولاد بھولتی ہے اور جو ماں سے کروڑوں گنا زیادہ پیار کرنے والا ہو وہ کیسے بھول جائے گا وہ کیسے بھول جائے گا تو بھائیو میرے بھائیو ہماری ایک بنیاد ہے وہ لا الہ الا اللہ ہے کہ ہم لا کے ذریعے سے ہر چیز کو ہٹا دیتے ہیں ہٹ جاؤ میرے راستوں سے ہٹ جاؤ مجھے اللہ کو ڈھونڈنے دو مجھے اللہ کو پانے دو مجھے اللہ کے لیے نکلنے دو مجھے اس کی طلب ہے جسے بھوکا روٹی کے پیچھے پیاسا پانی کے پیچھے جوان شادی کے پیچھے مالدار مال کے پیچھے ہائے ہائے مجھے کچھ نہیں چاہیے مجھے اللہ چاہیے مجھے اللہ چاہیے مجھے اللہ چاہیے ہمارے سر نئی میزوں پر چڑھیں گے بڑے لوگ تھے وہ میرے نبی کا گھر تھا وہ اسی قابل تھا جو جس مقام کا ہوتا ہے اسی کے مطابق اس پر امتحان ہوتا ہے وہ اسی قابل تھے کہ اللہ کے نبی کے دربار میں حاضر ہوں تو اس طرح حاضر ہوں کہ سر دھڑ سے جدا ہو تن سر سے جدا ہو جسم گھوڑوں کے ٹاپوں سے رون دیا گیا ہو ہاں ہمیں یہ آزمائش نہیں آئے گی تھوڑا سا ہے تھوڑا سا تھوڑا سا وہ کیا ہے کہ جس چیز سے اللہ نے روکا ہے چھوڑ جو کہی ہے وہ کر دو اس چھوڑنے میں کچھ نقصان ہوگا برداشت کرو جو کہا ہے اس کے کرنے میں کچھ نقصان ہوگا برداشت کرو ہماری یہی کربلا ہے ارے ہم چھوٹے لوگ ہیں ہم چھوٹے لوگ ہیں ہم کمزور لوگ ہیں ہم بڑے حقیر سے مسلمان ہیں وہ عالی شان ہستیوں پر اس قسم کے حالات آتے ہیں جس کے لیے کل کائنات بنائی گئی آج طائف میں پتھر پڑ پڑ پڑ
بے ہوش ہو کے گرے پڑے ہیں جن کے لیے کائنات کا فرش بچھایا گیا دانت ٹوٹ چکے ہیں یوں پڑے ہوئے بے ہوش اور پورا چہرہ لہو لہان ہے گھر گھر یہ تو باہر اور گھر میں کیا ہے گھر میں کیا ہے تین تین دن گزر گئے ہیں ایک لقمہ کھانے کو نہیں مل رہا ہے ایک رات حضرت عائشہ کے گھر میں لیٹے ہوئے تھے کبھی ایسے کروڑ بدل کبھی ایسے کروڑ بدل بار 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 پھر ایک دم آپ چارپائی کی لکڑی پر پیٹ کا سہارا لگایا اور یوں نیچے چلے گئے نیچے چلے گئے پیٹ کے ساتھ دوست عائشہ اٹھ کے بیٹھ گئی یا رسول اللہ خیر تو ہے کیا ہے فرمایا عائشہ بھوک بڑھتی لگتی ہے تو پیٹ کو ایسے پریس کیا ہوا ہے اس سے تھوڑا سا احساس کم ہو عائشہ بھوک بڑھتی لگتی ہے تو حضرت عائشہ رونے لگی یا رسول اللہ آپ اللہ سے مانگ کیوں نہیں لیتے کہ نہیں عائشہ نہیں مانگوں گا اسی بھوک میں اللہ سے ملاقات کروں گا سب سے زیادہ فقر میرے نبی کا ہے دنیا میں اتنا بڑا فقر کسی نے نہیں دیکھا کہ جس کے گھر میں دو دو مہینے چولہا نہ جلتا ہو تین تین دن کھانے کا ایک لقمہ پیٹ میں نہ جاتا ہو آپ کی عادت مبارکہ تھی جس گھر میں ہوتے تھے وہاں روٹی مل جاتی کھا لیتے نہیں ہوتی تھی یا برداشت کرتے یا روزے کی نیت فرما لیتے کئی دفعہ ایسا ہوا اتنی بھوک لگی عائشہ سے پوچھا کھانا ہے کچھ نہیں اچھا حفظہ کے گھر پوچھو کچھ ہے آگے سے جواب آتا جی کچھ نہیں اچھا زینب کے گھر سے پوچھو کچھ ہے آگے سے جواب آتا جی کچھ نہیں ام سلمہ کے گھر سے پوچھو کچھ ہے جواب آتا جی کچھ نہیں ام حبیبہ کے گھر سے پوچھو تو جواب آتا جی کچھ اچھا جویریا سے پوچھو گھر میں کچھ ہے جواب آتا جی کچھ نہیں صفیہ کے گھر میں پوچھو کچھ ہے جواب آتا جی کچھ نہیں میمونہ کے گھر میں پوچھو کچھ ہے جواب آتا جی کچھ نہیں اور ایک دفعہ تو ایسا ہوا سارے گھروں سے پوچھ لیا اور کسی گھر میں کچھ نہیں ملا تو پھر آپ نے کہا اچھا میری بیٹی فاطمہ سے پوچھو اس کے گھر میں کوئی ہے روٹی کا ٹوٹا میں کھا لوں وہاں سے جواب آیا یا رسول اللہ یہاں بھی کچھ نہیں یہ اس لیے رکھا اے ہمارے جن ساتھیوں نے وہ گلی بلاک کر رکھی ہے اپنی گاڑیاں کھڑی کر کے وہ ساتھی کہنا ہے کہ اگر آپ لوگ اپنی گاڑیاں نہیں ہٹائیں گے تو وہ لوگ پولیس والے کو بلائیں گے تو برائے مہربانی آپ اپنی گاڑیوں کو وہاں سے ہٹا لیں یہ جو گلی اندر کی طرف جا رہی ہے یہ ساری جیتا ہے یا تم گاڑیوں کا نقصان کریں گے اور بلکہ انہوں نے ایک تھریٹ کیا ہے کہ وہ پولیس کو بلا کے یہ ساری جیت بند کریں تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ جن کی گاڑیاں وہاں کھڑی ہیں پلیز برائے مہربانی سارا ماحول پروگرام خراب نہ ہو آپ لوگ برائے مہربانی جا کر اپنی گاڑیوں کو وہاں سے ہٹا لیجیے فوری طور پہ صرف مشقت یا فٹ کے لیے مر گا میں نہ یہ سلسلہ لطلس وہ بساج دو جیتا مدمدی کے غملے نہ پولیس et ça bloquait tout, hein. Le programme il va merde, hein. S'il vous plaît, et tout le monde. Or, jo bacha bhi gum hua tha, wo bhi abhi tak nahi mila. Saathi apne daaye baaye dekhe, agar koi saathi bacha aisa nazar aaye to usko pahuncha de stage pe. To mere bhaiyo behno, aaj ye faisla karke utho ki hamari zindagi ki buniyad la ilaha illallah hai. لا ہر اس چیز کو اڑا دیتا ہے جو اللہ اور میرے درمیان رکاوٹ بنے وہ زمین ہو وہ آسمان ہو زمین ہو تو کہہ دو لا آسمان ہو تو کہہ دو لا مشرق ہو تو کہہ دو لا مغرب ہو تو کہہ دو لا شمال ہے تو کہہ دو لا جنوب ہے تو کہہ دو لا یعنی جو کچھ اس میں ہے شمال میں جو کچھ اور جنوب میں جو کچھ مشرق میں جو کچھ مغرب میں جو کچھ اوپر جو کچھ نیچے جو کچھ لا ہے لا ہے لا ہے ہمیں اس سے کوئی سروکار نہیں کوئی سروکار نہیں کسی سے کچھ نہیں چاہیے کچھ نہیں چاہیے ایک چاہیے ایک چاہیے الا اللہ الا اللہ الا اللہ الا اللہ اللہ چاہیے اللہ چاہیے ہر چیز کے اوپر لا کی تلوار چلا کے اسے خس و خاشاک بنا کے بہا دو اور کہہ دو یا اللہ تجھے چاہتا ہوں تجھے مانگتا ہوں جو لا کہا وہ لا ہوا وہ لا بھی اس میں لا ہوا جز لا ہوا کل لا ہوا پھر کیا ہوا اللہ ہوا
الله الله كون الله الرحمن الله كون الله الرحيم الله كون الله كون الله الملك الله كون الله القدوس الله السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر كون الله الخالق الباري المصدر الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح كون الله العليم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل كون الله اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العليش الحصين المقيت الكريم الرقيب المجيب المجيد الباعث الشهيد البدود الحق البكيل القوي المتين الغني كون الله الحميد المعصي المبدي المعيد المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والاكرام المقسط الجامع الهني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله ذلكم الله ربكم الحق يا الله اپنا مطلوب بناؤ فرانس میں رہو پیرس میں رہو مکہ میں رہو مدینہ میں رہو ساری دھرتی اللہ کی ہے لیکن اللہ کو سامنے رکھ کے چلو اللہ صرف لا الہ الا اللہ جو میری زبان سے ٹوٹا پھوٹا نکلتا ہے بغیر اس میں جو ایمانی طاقت کے صرف ایک کاغذ پہ لکھو لا الہ الا اللہ ایک کاغذ اس سے بھی چھوٹا کاغذ ہے اتنا سا کاغذ ہے اس پہ لکھو لا الہ الا اللہ اس کو ادھر رکھ دو پھر اللہ ایک تمہیں ترازو دے ترازو ترازو دے اس کے ایک پرڑے میں ساتوں زمینیں رکھو اس کے جنگل اس کے دریا اس کے پہاڑ اس کے سمندر اس کا سونا اس کا چاندی اس کا لوہا اس کا تانبا اس کا پیتل اس کے انسان اس کے جنات اس کے شیر اور چیتے اور گیدڑ اور ہاتھی اور جانور چوپائے دو پائے مچھلیاں تیرنے والے رینگنے والے دوڑنے والے اڑنے والے دھاڑنے والے پھاڑنے والے کھانے والے پھنکارنے والے سارے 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 سات زمین اپنے خزانوں سمیت پلڑے میں سورج کو پکو چاند کو پکو تن بیچتے ہیں ایمان نہیں بیچتے ہم تن بیچتے ہیں من نہیں بیچتے ہم اپنے ضمیر کے سودے نہیں جو ہو رہا ہے اس پہ توبہ کرو جو ہو رہا ہے اس پہ استغفار کرو کہ اللہ سے بڑا مہربان کوئی نہیں اللہ سے بڑا معاف کرنے والا کوئی نہیں اللہ سے زیادہ محبت کرنے والا کوئی نہیں ایک بیٹا ہو منتوں مرادوں سے ملا ہو 20 سال کے بعد ملا ہو وہ کہے گا اما ماں کہے گی جھائے میرا میں قربان جی میرا بچہ وہ دوسری دفعہ کہے گا نا اما کہے گی میں قربان جی میرا بچہ وہ تیسری دفعہ کہے گی اما تو پھر کہے گی ہاں کیا بات ہے پھر وہ چوتھی دفعہ کہے دے اما تو کہے گی ہاں ہوں پھر وہ پانچ دفعہ کہے اما تو آخے گی بھوک نہیں سر نہ کھا ہاں گھروں میں دیکھتا رہتا ہوں ہائے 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 تم کہو یا اللہ تو کیا خیال ہے کہ اللہ ایک دفعہ کہے گا جی میرا بندہ رہے نہیں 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 کوئی مرد اور نمازی بے نمازی پردہ دار بے پر نیک یا بد اچھا یا برا ایک دفعہ کہتا یا اللہ میرا رب 70 دفعہ کہتا ہے لبیک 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 پھر کہتا یا اللہ وہ کہتا لبیک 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 یا اللہ پھر کہتا لبیک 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 ساری رات پکارتے رہو تم تھک کے بیٹھ جاؤ گے جواب دینے والا نہیں تھکے کہے گا میرا بندہ کہہ تو صحیح بول تو صحیح بتا تو صحیح تو چاہتا کیا ہے میں تو کب سے انتظار میں تھا کہ کبھی تو میرے در پر آئے گا ایک بت کا پجاری تھا بت کا پجاری وہ ساری زندگی بت کے سامنے بت کے سامنے اس کو پکارتا رہا پکارتا رہا پکارتا رہا ایک دن زبان سے غلطی سے نکل گیا یا سمد منہ ایویں ہی نکل گیا یا سمد
عرش فرش ہل گئے میرے رب نے کہا لبیک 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 یا عبدی فرشتوں نے کہا یا اللہ وہ تو تجھے جانتا ہی نہیں بھول کے کہہ بیٹھا ہے یا سمد تو میرے رب نے کہا 70 سال سے انتظار کر رہا تھا کہ مجھے پکارے مجھے پکارے مجھے پکارے آج جب اس نے پکارا ہے چاہے بھولے سے پکارا ہے میں جواب دوں گا یہ ہمارا اللہ ہے اس سے میں دوستی نہ لگاؤں چند سکوں کے لیے فرانس کی نیشنلٹی کے لیے چند ہزار چند لاکھ یورو کے لیے اس سے دوستی نہ لگاؤں جبکہ اس کا ظرف دیکھو ماں باپ کی نافرمانی کرو اخبار میں آ جاتا ہے کہ میں نے اپنے بیٹوں کو اپنی جائیداد سے آف کر دیا ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا گھر سے نکال دیتے ہیں ماں باپ میں تو اچھے مقصد کے لیے کالج چھوڑا کہ میں عالم بننا چاہتا ہوں لیکن ہمارے ذمہ دارہ ماحول میں جانگلی ماحول میں عالم میں کمی کے برابر ہوتا تھا تو میرے باپ یہ سمجھتے تھے کہ میری بےزتی ہو گئی اس نے میری ناک کٹوا دی ہے یہ مولوی بنتا ہے میں اسے ڈاکٹر بنانا چاہتا تھا میرے باپ نے مجھے گھر سے نکال دیا 23 نومبر 1972 بروز ہفتہ صبح کے 9 بجے ایسے میرے دل پہ لکھا ہوا ہے تو مولوی پڑھنا ہے تو میرے گھر سے نکل جا سر یہ الفاظ گونجتے رہتے ہیں میرے کانوں میں اللہ بھی ہمیں نکال دیتا تیری آنکھوں نے بہت غلط دیکھا کٹ دے دی آنکھیاں تو نے بہت حرام بیچا ہے کاٹ دو اس کے ہاتھ تو بہت حرام راستوں پہ چلا ہے توڑ دو اس کے پاؤں تیرا بدن گناہوں میں ڈوبا ہوا ہے توڑ دو اس کی کمر ہائے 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 بجلی کا بل نہ دو اگلے لائن کاٹ دیتے ہیں 26 کروڑ بلب تمہاری آنکھوں میں لگے ہوئے 13 کروڑ اس آنکھ میں 13 کروڑ 26 کروڑ بلب ہیں اور صبح سے شام تک غلط دیکھتے ہیں کبھی میرے اللہ نے بند کیے 2 لاکھ ٹیلی فون کانوں میں لگے ہوئے ہیں 2 لاکھ ٹیلی فون وہ سارا دن گانے سنتے ہیں کبھی میرے اللہ نے تاریں کاٹی آگے کیا کہتا ہے آگے کیا کہتا ہے ابن آدم لو بلغت ذنوبک عنان السماء میرے بندے ابھی بھی تیرے گناہ تھوڑے ہیں اور کر اور کر اور کر اور کر میری بندی ابھی تھوڑے ہیں گناہ اور کر اور کر کتنے کر کا اتنے کر کہ ساتوں زمینوں کو بھر دے پھر 7 زمین آسمان کے درمیان جو خلا ہے اس پہ تہ کا تہ لگاتا جا لگاتا جا لگاتا جا لگاتا جا اور میرے آسمان کی چھت کے ساتھ اپنے گناہوں کو لگا دے یہ کوئی کر سکتا ہے بلکہ میں دعوے سے کہتا ہوں پوری دنیا کے انسان ایک وقت میں موجود ہوں جو مر گئے وہ بھی جو ہیں وہ بھی جو آنے والے وہ بھی اور ساتھ جنات بھی ہوں اور ساتھ فرشتوں کو بھی اتار لو اور وہ بھی گناہ گار ہو جائیں اور وہ سارے مل کر گناہ کریں رب ذوالجلال کی قسم آسمان کی چھت تک نہیں جا سکتے میرا رب کہتا ہے وہ اپنے رب کی سنو تو صحیح وہ کیسا ہے تم نے ہر چیز کی تحقیق کی کبھی اللہ کو ڈھونڈا کہ اللہ کیسا ہے میرا اللہ کیسا ہے جس نے مجھے بنایا وہ کیسا ہوگا مجھے میری ماں نے نہیں بنایا مجھے میرے باپ نے نہیں بنایا یا ایہا الانسان ما غرک بربک الکریم تو اللہ کہتا ہے اتنے کر کہ آسمان کی چھت کو لگا دے اس کے بعد اس کے بعد اس کے بعد صرف ایک دفعہ کہہ دے یا اللہ معاف کر تو میں سارے ہی معاف کروں گا سبحان اللہ فلا ابالی تو مجھے کوئی پرواہ نہ ہو کوئی پرواہ نہ ہو ہمارے یہاں محاورہ 900 چوہے کھا کے بلی حج کو چلی تو ہور کدے جاوے شراب کھانے جاوے وہ کہاں جائے گی ادھر نہ جائے تو کہاں جائے میں اپنے شاعر اقبال پہ قربان جاؤں اردو عربی فارسی میں ایسا شاعر کسی ماں نے نہیں جانا وہ اس کو بیان کرتا ہے کہنا کہیں جہاں میں اماں ملی جو اماں ملی تو کہاں ملی میرے جرم خانہ خراب کو تیرے عفو بندہ نواز کدھر جائیں 900 چوہے کھا کے کدھر جائیں وہاں نہ جائیں تو اور کہاں وہی تو ایک در ہے جہاں جانا ہے اور وہی تو ایک در ہے کہ جو ہر قسم کے تاثر سے پاک ہے دھرتی گناہوں سے بھر کے جاؤ اور ایک دفعہ رب ذوالجلال کی قسم کہہ دو یا اللہ معاف کر دے اللہ
پوچھتا بھی نہیں دوبارہ تو نہیں کرو گے کہتا جاؤ معاف کر دیا جاؤ معاف کر دیا جاؤ معاف کر دیا. تو میرے بھائیو بہنوں بہت بڑا مجمع آیا ہوا ہے کلمے والوں کا. میں ہاتھ جوڑتا ہوں اپنی بنیادیں ٹھیک کرو. لا الہ الا اللہ پر اپنی بنیاد رکھو. لا الہ الا اللہ پر اپنی بنیاد رکھو. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ دھرتی کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ آسمانوں کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ ہواؤں کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ چاند تاروں ستاروں کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ دن رات کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ اندھیرے اجالے کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ موسم کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ بادل بادل برق بھاپ بجلی بارش کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ پتے پتے کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ ہر جان کا مالک ہر بے جان کا مالک. اللہ کو ساتھی بناؤ کہ اللہ تعالیٰ کی شہنشاہی پہاڑوں پر زمینوں پر دریاؤں پر سمندروں پر ہواؤں پر آسمانوں میں زمینوں میں عرشوں پر فرشوں پر. اینما تولوا فثم وجه الله. آگے دیکھو تو آگے دیکھو کہ اللہ سامنے. ادھر دیکھو اللہ سامنے. ادھر دیکھو اللہ سامنے. یعنی اللہ کی قدرتیں اللہ کے جلوے اللہ کی شہنشاہی اللہ کی حیبت اللہ کا جلال اللہ کی کبریائی. او میرے بھائیو تتلی میں یہ مجال ہے کہ اپنے پر کے اوپر پرنٹ لگا سکے. کبھی تتلی کو ہی دیکھتے رہا کرو. کبھی مور کا ناش دیکھو. کبھی انار کی پیکنگ دیکھو. کبھی آم کی مٹھاس دیکھو. کبھی کریلے کی کڑواہٹ دیکھو. کبھی عقاب کا جھپٹنا دیکھو. کبھی کوئل کی کوک سنو. کبھی بلبل کا نغمہ سنو. کبھی برستی بارش کے قطروں کو دیکھو. کبھی تھنوں سے اترتا دودھ دیکھو. کبھی بدلتے موسم دیکھو. کبھی برف کا گرنا دیکھو. کبھی ہواؤں کا چلنا دیکھو. کبھی سورج کا تپنا دیکھو. کبھی چاند کا گھٹنا بڑھنا دیکھو. تو میرا رب کہتا ہے تمہیں ہر طرف اللہ ہی اللہ نظر آئے گا. سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق اولم یکف ربک انہ علی کل شیء شہید. یہ ہمارا جہاں مرضی رہو. پیرس نہ چھوڑو. امریکہ نہ چھوڑو. یورپ نہ چھوڑو. زندگی چھوڑو. جو غلط زندگی ہے زندگی چھوڑو. جو غلط بنیاد ہے اسے اتار دو ہٹا دو مٹا دو. لا الہ الا اللہ پر اپنی بنیاد اٹھاؤ. بنیاد اٹھاؤ. بنیاد اٹھاؤ. کفا باللہ وکیلا. کفا باللہ شہیدا. کفا باللہ رقیبا. کفا باللہ ولیجا. کفا باللہ حفیظا. کفا باللہ علیما. کفا بربک ہادیا ونصیرا. الیس اللہ بکاف عبدا فسیکفیکہم اللہ وهو السميع العليم. أليس الله بأحكم الحاكمين. أحكم الحاكمين أرحم الراحمين أكرم الأكرمين أشرف الأشرفين عالم العالمين. سب سے بڑا تمہارے ساتھ ہے تو سب کچھ تمہارا ہے. وہ تمہارے ساتھ نہیں ہے تو کچھ بھی تمہارا نہیں ہے. یہ لا الہ الا اللہ ہے. لا الہ الا اللہ کو یعنی اللہ کو ساتھ لینے کے لیے پیرس نہیں چھوڑنا زندگی چھوڑنی ہے. تو کون سی زندگی لینی ہے؟ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والی زندگی لینی ہے. میرے نبی صرف عرب کے لیے نہیں آئے برے صغیر کے لیے نہیں آئے. میرے نبی سارے عالم کے نبی ہیں. سات برے اعظم کے نبی ہیں. جہاں رہو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے پابند بن کے رہو تو تم ہی تم ہوگے. تم ہی بارات کے دلہا ہوگے. تم ہی مجلس کے میر ہوگے. تم ہی محفل کے صدر ہوگے. تمہاری طرف نظریں اٹھیں گی. تمہاری طرف نظریں طواف کریں گی. تمہاری محبت لوگوں کے دلوں میں ڈال دی جائے گی. ملک چھوڑنے سے نہیں زندگی چھوڑنے سے نظام بدلو. اپنے آپ کو محمدی بناؤ. ہم میرا نبی جب عالمی ہے تو پیرس میں بھی اس کی غلامی کی جا سکتی ہے. امریکہ میں بھی اس کی غلامی کی جا سکتی ہے. نارتھ پول پر بھی اس کی غلامی کی جا سکتی ہے. ساؤتھ پول پر بھی اس کی غلامی کی جا سکتی ہے. کتنے لوگ ہیں کہ بچے بڑے ہو گئے اب ہمارا خیال ہے ہم ملک چھوڑ کے چلے گئے تو پاکستان میں جنید بغدادی بیٹھے ہوئے ہیں رابعہ بصری بیٹھی ہوئی ہیں. ملک چھوڑنے سے نہیں زندگی چھوڑنے سے کام بنے گا. یہ تمہارا دیش ہے. اگر تمہارے پاس
فرانس کا پاسپورٹ ہے تو تم فرانسیسی ہو یہاں اپنے نبی کی زندگی کی بنیاد بناؤ اپنے نبی کی زندگی کی بنیاد ڈالو میرے نبی عالمی نبی ہیں تبارک الذی نزل الفرقان علی عبده لیکون للعالمین نذیرا میرے نبی آثار عالمین کے لیے رحمت ہیں وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین سارے دنیا کے انسانوں کے لیے وما ارسلناک الا کافتا للناس بشیرا ونذیرا جنات کے لیے فاصرفنا الیک نفرا من الجن یستمعون القران پوری دنیا کے آنے والی نسلوں کے لیے قل یا ایها الناس انی رسول اللہ الیکم جميعا اللہ کے محبوب نبی اللہ کے محبوب نبی اللہ کے لاڈلے نبی کبھی ان کو کہتا یا ایها المزمل الا قلیلا کبھی کہتا یا ایها المدثر قم فانذر وربک فکبر اپنے نبی کو مکمل پیکر بنا کر مکمل شخصیت بنا کر بے داغ بنا کر میں سورج سے تشبیہ نہیں دیتا اپنے نبی کو کہ سورج میں آگ ہے میں چاند سے تشبیہ نہیں دیتا اپنے نبی کو کہ چاند میں داغ ہے اور میرا نبی بے آگ ہے بے داغ نہ آگ ہے نہ داغ ہے تو میں چاند سے تشبیہ دے کے گھٹاؤں میں سورج سے تشبیہ دے کے گھٹاؤں لیکن زبان میں تشبیہ دی جاتی ہے چاند سے خود صحابہ نے دی یہ تلال وجہ تلال القمر لیلۃ البدر آپ اس طرح چمک رہے تھے جیسے چودھویں رات کا چاند چمکتا ہے کیونکہ ہمارے پاس اور کوئی شے نہیں جابر بن سمرہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی مسجد نبوی کے صحن میں بیٹھے تھے آپ نے چادر اوڑی ہوئی تھی کرتے کی وجہ چادر اور چادر تھی ایک دھاگا سرخ ایک دھاگا کالا ایک دھاگا سرخ ایک دھاگا کالا ایسی چادر تھی جو آپ نے اوڑی ہوئی تھی اور اس رات چودھویں کا چاند آسمان پر تھا تو جابر بن سمرہ عرض کرتے ہیں کہ ہم سارے حلقہ بنا کے بیٹھے تھے میری کبھی نظر چاند پہ پڑتی کبھی آپ پہ پڑتی کبھی چاند کو دیکھتا کبھی آپ کو دیکھتا تو مجھے آپ کا نور چاند کے نور سے زیادہ نظر آتا مجھے آپ کا حسن چاند کے حسن سے زیادہ نظر آتا تو چاند سے تشبیہ دینا کہ ہمارے پاس اور کوئی شہر کوئی کیا کرتے اس لیے ہم کہتے ہیں کل بدر یتلال وجہ تلال القمر لیلۃ البدر صحابہ نے تشبیہ دی ہم بھی دیتے ہیں لیکن جیسے اللہ کی کوئی مثال نہیں اللہ کی کوئی تشبیہ نہیں ہے لیس کمثلہ شیء ولم یکن له کفوا احد کون اس کی مثال لائے ایسے ہی میرے نبی کی کوئی مثال نہیں ہے وہ اپنی مثال آپ ہیں نہ ان جیسا پہلے کوئی پیدا ہوا نہ بعد میں کوئی پیدا ہوگا نہ ان جیسا پہلے کوئی آیا نہ کوئی بعد میں آئے گا حضرت یوسف علیہ السلام کا سارا حسن دکھا دیا اپنے نبی کا سارا حسن چھپا دیا اگر اللہ ہمارے نبی کا سارا حسن دکھاتا تو آنکھیں ختم ہو جاتی برداشت نہ کرتی اس لیے ان کے حسن پر پردہ ڈالا اپنی ستاری کا اور یوسف علیہ السلام کے چہرے سے پردہ اٹھایا اور ان کا حسن اتنا تھا کہ نظریں برداشت کرتی تھیں میرے نبی کا حسن کھل جاتا تو نظریں برداشت نہ کر سکتی حبیب ہے اس لیے ایک دفعہ ابو ہریرہ نے پوچھا یا رسول اللہ متى وجبت لك النبوة آپ کو نبوت کم ملی تو آپ فرماتے 40 سال کی عمر میں لیکن میرے نبی نے کیا فرمایا ابو ہریرہ كنت نبيا وان آدم بين الروح والجسد ابو ہریرہ ابھی آدم کی مٹی کٹھی نہیں ہوئی تھی اور میں نبی بن گیا سبحان اللہ کب بنے تو اللہ جانتا ہے لیکن میں چند حدیثیں پیش کرتا ہوں جس سے اندازہ ہوگا کہ میرے نبی کا وجود کیسے میرے رب نے چنا اور پسند کیا اور بنایا میرے نبی نے فرمایا میرے اللہ نے 10 نام رکھے ہیں 10 جس سے محبت زیادہ ہوتی ہے اس کو ایک نام سے پکارنے کی بجائے کئی ناموں سے پکارا جاتا ہے اگر یہ دیکھنا ہو تو ماؤں کو دیکھو جو اپنے بچے کو پکار رہی ہوتی ہے نام تو اس کا رکھا ہوا ہے اسلم نام اس کا رکھا ہوا ہے اکرم لیکن صرف اکرم اسلم کہنے سے محبت کا پیچھے جو بہاؤ ہے وہ نکل نہیں رہا راستہ تنگ ہے پانی زیادہ ہے تو وہ کہتی ہے آئے بھی میرا چاندن آئے بھی میرا تارا آئے بھی میرا لڈو آئے بھی میرا پیڑا
جب بیٹی ہو تو ہائے وے میری برفی، ہائے وے میری جلیبی، ہائے وے میرا جگر، ہائے وے میرا دل. وہ صرف زینب کیوں نہیں کہتی زینب زینب زینب، وہ اسلم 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 کیوں نہیں کہتی کہ پیچھے فلو زیادہ ہے آگے دروازہ تھوڑا ہے تو دروازے زیادہ بناتی چلی آتی ہے. پھر رب نے بھی یہی کیا ہے کہ صرف محمد نام دینے میں محبت کا اظہار نہیں ہو رہا، تو میرے نبی نے فرمایا میرے اللہ نے میرے 10 نام رکھے، میں محمد، میں احمد، میں ماحی، میں حاشر، میں عاقب، میں فاتح، میں خاتم، میں ابو القاسم، میں طه، میں یاسین. اچھا قرآن میں جاؤ، مدثر، مزمل، شاہد، مبشر، نذیر، داعی الاللہ، سراج منیر، رحمت للعالمین، کافتا للناس بشیرا و نذیرا، کافتا للناس بشیرا و نذیرا، رحمت للعالمین، عزیز حریص رؤوف رحیم. یہ سارے قرآن میں، میرے پاس کتاب ہے 1177 نام میرے نبی کے موجود ہیں، 1177 محبت کی ہے. اور اللہ کہتا ہوں پاگلو، تم میں خالق ہو کر اس سے محبت کرتا ہوں، تم امتی ہو کر اس سے بغاوت کرتے، ہے کوئی تاڑے تو بڑا کملہ. محبت کے دعوے کے لیے دلیل چاہیے، محبت کی دلیل غلامی ہے، غلامی ہے، عمل ہے. یہ کیسی محبت ہے کہ زندگی کا ایک عمل اس کے مطابق نہیں. وہ کہتا اسی عاشق رسول ہیں. ہاں اب میں نے کیا بتایا تھے 10 نام، آخری نام بتایا تھا یاسین. کیا کہا تھا بھائی؟ یاسین. اس کو ذہن میں رکھنا. پھر میرے نبی نے فرمایا اللہ نے زمین آسمان کو پیدا کرنے سے 1000 سال پہلے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی. زمین آسمان کو پیدا ہوئے سائنسدان کہتے ہیں کوئی 25-30 ارب سال ہوئے ہیں. 25، نہ ہوا، نہ چاند، نہ سورج، نہ تارے، نہ سیارے، نہ دن، نہ رات، نہ مشرق، نہ مغرب، نہ شمال، نہ جنوب، نہ ہوا، نہ فضا، نہ خلا، نہ آبی، نہ ناری، نہ نوری، نہ خاکی، نہ خلائی، نہ فضائی، کچھ بھی نہیں، بس اللہ ہی ہے اللہ. هو الاول والآخر والظاہر والباطن وهو بكل شيء علیم. جس کا ابتدا نہیں، جس کا انتہا نہیں، جو پیدائش، جو باپ بھی نہیں ہے، بیٹا بھی نہیں ہے، باپ بھی نہیں ہے، بیٹا بھی نہیں ہے. لم یلد، لم یلد، باپ نہیں، لم یولد، بیٹا نہیں. متخذ صاحبۃ ولا ولدا، وہ کہتا نہ میری کوئی بیوی ہے، نہ کوئی میرا بیٹا ہے. لم یکن له شریک فی الملک، میرا کوئی شریک نہیں. ولم یکن له ولی من الذلک، میرا کوئی مددگار نہیں. احد صمد قادر مقتدر، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، لا تاخذه سنۃ ولا نوم، له ما فی السماوات وما فی الارض، من ذا الذی یشفع عنده الا باذنه، يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم، ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء، وسع كرسيه السماوات والارض، ولا يئوده حفظهما، وهو العلي العظيم. وہ ہے، وہ ہے، وہ ہے، اور کچھ نہیں ہے، کچھ نہیں ہے. اور زمین آسمان کو بنے ہوئے سائنسدانوں کے بعد 25-30 ارب سال، اس سے 1000 سال پہلے میرے رب نے سورہ یاسین کی تلاوت فرمائی. میرے نبی کا ایک نام کیا ہے؟ ذہن میں ہے نا؟ ہاں اب سنو، میرے اللہ نے اس سب کچھ سے پہلے کہا یاسین والقرآن الحکیم انك لمن المرسلین. یاسین، مجھے قسم ہے قرآن حکیم کی، آپ میرے رسول ہیں. آپ کا لفظ بتاتا ہے کہ آپ سامنے کھڑے ہوئے ہیں. اگر آپ سامنے نہ ہوتے، تو اس کی بھی مثال دیتا ہوں. اگر آپ سامنے نہ ہوتے تو اللہ تعالیٰ فرماتے انہو لمن المرسلین، وہ جو آئے گا وہ میرا رسول ہے، وہ جو آئے گا وہ میرا رسول ہے. لیکن اللہ نے کہا انکا، اے میرے حبیب، جو آپ میرے سامنے کھڑے ہیں، ابھی کچھ بھی نہیں ہے، دائیں بائیں جبریل میکائیل کوئی نہیں ہے، اسرائیل اسرافیل کوئی نہیں ہے، جنت دوزخ کوئی نہیں ہے، عرش فرش کوئی نہیں ہے، لوح قلم کوئی نہیں ہے، پر حبیب اور محبوب موجود ہیں. آپ میرے رسول ہیں، آپ میرے رسول ہیں.
على صراط مستقيم آپ ہی اکیلے سیدھے راستے پر ہیں یا پھر جو آپ کی راہ پر چلے گا وہ سیدھے راستے پر ہے یہ دوسرا پیغام دے رہا ہوں کہ یہاں محمدی من کی زندگی گزارو اپنی پہچان کرواؤ اپنی شناخت کرواؤ لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے محمد الرسول اللہ ویزا ہے ویزے کے بغیر سفر ہو سکتا ہے ڈنمارک ائرپورٹ پر پہنچے تو پاسپورٹ دو دو میرے بنے ہوئے تو وہ اس کو میرا وہ ویزا نہیں مل رہا کہتا شینگن ویزا کدھر ہے پر ویزا دکھاؤ جہاں تھا وہ اس پر پہنچ نہیں سکا تو نکال کے دیکھا ہاں ٹھیک ہے اب آپ جا سکتے ہیں چھوٹی ہی فرانسی کے بڑھن واسطے ویزا دیکھ کیا گیا تو جنت میں ایمی بڑھ جاؤ گے غلط کاغذات بنوا کے جھوٹا ویزا لگوا کے چلو بھی جنت اتنی بڑھ جاؤ دو نمبری پاکستان بڑا مشہور ہے جاؤ باڑے چ ڈالر بھی لے لو پاؤنڈ بھی لے لو یورو بھی لے لو کراؤن بھی لے لو درہم بھی لے لو دینار بھی لے لو پورا باڑا اللہ دے اللہ نے پتہ نہیں دماغ کی تے پٹھے پاسے چلے جی لا الہ الا اللہ پاسپورٹ لا الہ الا اللہ پاسپورٹ پاسپورٹ کے بغیر سفر نہیں ہو سکتا محمد الرسول اللہ ویزا ویزے کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی محمد الرسول اللہ ویزا ویزے کے بغیر انٹری نہیں ہو سکتی فرانس میں رہو برمنگھم میں رہو نیویارک میں رہو مدینہ میں رہو مکہ میں رہو محمدی ویزا لگواؤ محمدی ویزا لگواؤ لا الہ الا اللہ اندر کی چیز ہے محمد الرسول اللہ باہر کی چیز ہے لا الہ الا اللہ جڑ کی طرح ہے محمد الرسول اللہ درخت کی طرح ہے لا الہ الا اللہ بیج کی طرح ہے محمد الرسول اللہ پھل پھول پتیوں کی طرح ہے لا الہ الا اللہ گٹھلی کی طرح ہے محمد الرسول اللہ شاخوں کی طرح ہے لا الہ الا اللہ دل میں لگتا ہے محمد الرسول اللہ باہر نکل کے درخت بن کے پھلتا پھولتا ہے لا الہ الا اللہ دکھا نہیں سکتے محمد الرسول اللہ چھپا نہیں سکتے لا الہ الا اللہ بتانا پڑے گا محمد الرسول اللہ چھپانا پڑے گا لا الہ الا اللہ اندر میں آتا ہے محمد الرسول اللہ روشن دن کی طرح باہر نکل کے آتا ہے یہ اپنی پہچان قائم کرو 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 یا اس سے کوئی حسین دکھا دو تو پھر اس کے طریقے پر چلو اگر اس سے کوئی اور حسین نہیں اس سے کوئی اور بلند نہیں اس سے کوئی اور اونچا نہیں کبھی میرا اللہ اس کے شہر کی قسم کھاتا ہے وَحَذَا الْبَلَدِ الْأَمِينِ کبھی میرا اللہ ان کے چہرے کی قسمیں کھاتا ہے وَالضُّحَى تیرے روشن چہرے کی قسم کبھی ان کی زلفوں کی قسم کھاتا ہے وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَى تیری سیاہ زلفوں کی قسم امام رازی نے یہ ترجمہ کیا ہے اس لیے میں یہ ترجمہ کر رہا ہوں باقی اور بھی ہیں پر میرے دل کو یہ لگتا ہے میں یہی کرتا ہوں کبھی آپ کے وکیل صفائی بن کے قسمیں کھاتا ہے والنجم اذا ہوا ما دل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مره فاستوى کبھی آپ کے مقام کو بتاتا ہے وهو بالافق العالى ثم دنا فتدلى فكان قاب قوسين او ادنى کبھی آپ کے مقام کو بتاتا ہے عصا ان يبعث ربك مقاما محمودا کبھی آپ کے اندر کے غم کو بتاتا ہے فلا تذهب نفسك عليهم حسرات کبھی آپ کی رات کو بتاتا ہے کبھی آپ کے رات کے تڑپنے کو بتاتا ہے قم الليل الا قليلا کبھی آپ کے دن کو بتاتا ہے ان لك في النهار صبحا طويلا کبھی آپ کی ذمہ داری کو بتاتا ہے بلغ ما انزل اليك من ربك کبھی آپ کے بول بتاتا ہے قم فانذر ربك فكبر وثيابك فطاهر کبھی کبھی آپ کے چہرے کو ذکر کرتا ہے فول وجهك شطر المسجد الحرام کبھی آپ کی آنکھوں کا ذکر کرتا ہے ما زاغ البصر وما طغى کبھی آپ کے ہاتھ کا ذکر کرتا ہے لا تجعل يدك مغلولا کبھی آپ کی گردن کا ذکر کرتا ہے الى عنقك کبھی آپ کے سینے کا ذکر کرتا ہے الم نشرح لك صدرك کبھی آپ کی کمر کا ذکر کرتا ہے الذي انقض ظهرك کبھی آپ کے دل کا ذکر کرتا ہے على قلبك سارے وجود کو قرآن میں پھیلا کر پھر اس کو جوڑ کر محمد بنایا پھر اس کی قسم اٹھائی لعمرک میرے حبیب تیری جان کی قسم جس جان کی اللہ قسمیں کھائے
ارے وہ کیسا ہوگا ارے وہ کیسا ہوگا ارے اس کی نقل اتارو وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي میں قربان جاؤں حسان بن ثابت پر جنہوں نے اللہ کے نبی کے وہ نعت کہہ دی ہے کہ ساری دنیا کے نعت خواہ مل کر جو کہتے رہیں حسان کو نہیں پکڑ سکتے اور ہے بھی یہی کہ ایک آدمی دیکھ کے کہہ رہا ہے ایک آدمی دن دیکھے کہہ رہا ہے دونوں برابر کیسے ہو سکتے حسان تو چہرہ نبوت کو دیکھ کے کہہ رہا ہے وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي آپ جیسا حسن والا میری آنکھوں نے نہیں دیکھا ظاہر البضاء ابلج الوجه صاف ستھرے چمکتا چہرہ واسع الجبین کشادہ پیشانی ازج الحواجب گول پھمے ازہر اللون گلیوں کی طرح چمکتا ہوا رنگ عظیم الحامہ بڑا سر شدید و سواد شعر سیاہ کالے بال کس اللحیہ داڑی بھاری فی لحیتی بھی کثافہ داڑی بھاری فی عنقی سطع گردن لمبی سراہی دار فی عینیہ داغ آنکھوں میں ایک کشش بھی ایک چمک بھی ایک سحر بھی ایک حسن بھی ایک جمال بھی فی اشفار ہی وجہ آپ کی پلکیں دراز اور لمبی فی صوت ہی سحر آپ کی آواز میں جادو آپ کو اس لیے تو کہ وہ دینا سونے ہیں جی جادو کر دیتا ہے جادو کر دیتا ہے آپ کی آواز میں کشش آپ کی آواز میں روح آپ کی آواز میں جاذبیت آپ کی آواز میں مٹھاس آپ پوری دنیا کا شہد بلا دوں تو میرے نبی کا بول اس سے زیادہ میٹھا تھا وَأَحْسَنَ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي آپ جیسا حسین میری آنکھ نے نہیں دیکھا لم تعبه خجلا لم تزر به سقلا حسن الخلق نہ موٹے تھے کہ بے روگ ہو جائیں نہ موٹے تھے کہ بدصورت ہو جائیں نہ پتلے تھے کہ بے روگ ہو جائیں پیٹ آگے نہیں نکلوا تھا سوا البطن و صدر سینہ اور پیٹ برابر تھا سینہ اور پیٹ برابر سہل الخدین گلابی گال نہ پچکے نہ ابھرے ذلیع الفم پنکھڑیوں جیسے ہون کوڑے کھلے منہ کے ساتھ راکت تنایا کیسے دانت تھے میرے نبی کے جب آپ یوں ہنستے تھے تو آپ کے دانتوں سے نور نکل کے دیواروں پہ پڑتا نظر آتا براق افتنایا براق افتنایا عظیر الصدر چوڑی چھاتی سائل الاطراف طویل الزنگین لمبے بازو سائل الاطراف لمبی انگلیاں رحب الراحہ کشادہ ہتھیلی شست القفین والقدمین ادھر اور ادھر اور یہاں ہتھیلیوں پر پاؤں کے اوپر بھرا ہوا گوشت رگے نظر نہیں آتے تھے خمسان الاخمسین پاؤں کے تلوے گہرے چلنے میں آسانی ہو چلنے میں آسانی ہو او انور المتجرد جب آپ کرتا اتارتے تھے تو جسم سے نور ہی نور نکلتا نظر آتا سبحان اللہ قرآنی اما عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کپڑا سی رہی کپڑا سوئی ہاتھ سے گر گئی اب کمرے میں چھوٹے چھوٹے کمرے نہ روشن دہ تو کمرے میں تھوڑا تھوڑا اندھیرا تو ڈھونڈ رہی ہیں نظر نہیں آ رہی ڈھونڈ رہی نظر نہیں اتنے میں میرے حبیب داخل ہوئے آپ کے چہرے کے نور کی شعا جو پڑی نا سوئی پر تو سوئی ایسے ایسے چمکنے لگی سبحان اللہ وأحسن منك لم تر قط عيني یا رسول اللہ آپ جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا نہیں وَأَجْمَلَ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ اور آپ جیسے جمال والا کسی ماں نے جنا نہیں جمال کسے کہتے ہیں خاندانی شرافت کو حسن کسے کہتے ہیں ظاہری شکل و صورت کو تو کہا آپ کے حسن آپ جیسا حسن میری آنکھ نے نہیں دیکھا آپ جیسے جمال والا کسی ماں نے نہیں جنا سب سے عالی نسب سب سے عالی خاندان اللہ نے میرے نبی نے فرمایا اللہ نے آدم کی اولاد کو دیکھا عربوں کو نکالا عربوں کی اولاد کو دیکھا مضر کی اولاد کو نکالا مضر کی اولاد کو دیکھا قریش کی اولاد کو نکالا قریش کی اولاد کو دیکھا ہاشم کی اولاد کو نکالا ہاشم کی اولاد کو دیکھا اس میں سے اللہ نے میرا انتخاب کیا انا خیرکم ابن و نفسا مجھ سے بڑے خاندان والا کوئی نہیں مجھ سے بڑے نسب والا کوئی نہیں پھر نبی نے فرمایا ہر نسب ختم ہو جائے گا قیامت کے دن میرا نسب قیامت کے دن بھی قائم رہے گا
کیسا گھر اللہ نے دیا حسن حسین کون ہیں آپ کا جنت کے نوجوانوں کے سردار فاطمہ کون ہے کہ جنت کی عورتوں کی سردار علی کون ہے کہ علی کا گھر جنت میں میرے گھر کے سامنے ہو آپ جیسے جمال والا خاندان والا کسی ماں نے جانا نہیں کیسا خاندان کہ آپ کی طفیل جن کی پیڑی اور نسب حضرت آدم علیہ السلام تک پہنچتا ہو محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد المناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لوي بن غالب بن فهر بن مالك بن نضر بن كنانة بن خزيمة بن مدركة بن إلياس بن مطر بن نزار بن معد بن عدنان بن أود بن حميصة بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن أبي بن عوام بن ناشد بن حزاب بن بلداس بن يدلاف بن طاهر بن جاهم بن ناحش بن ماخي بن عيفي بن عدخر بن عبيد بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن يثربي بن يحزن بن يلهن بن إرعوى بن عيبي بن زيشان بن عيسر بن أقنار بن إيهام بن مقصر بن ناحد بن زاره بن سمي بن مزي بن عبر بن عرام بن قيدار بن إسماعيل بن إبراهيم بن آذر بن ناهور بن سروج بن رعوب بن فائش بن عابر بن أرفق شار بن سام بن نوح بن لامح بن متوشالي بن إدريس بن يرث بن ملهالئيل بن قينان بن آنوش بن شيس وبن آدم عليه السلام وأجمل منك لم تلد النساء وأجمل منك لم تلد النساء او میرے بھائیو میرے سارے فلسفے ختم ہو گئے ہیں پچھلے 15-20 سال سے ایک ہی بیان کر رہا ہوں ارے اللہ کو اپنا بنا دو ارے اللہ کے حبیب کی غلامی میں آ جاؤ انہی کریں گا میں کر دیتا ہوں وہ بچہ جو جس کا بھی اعلان ہوا تھا حسن سبحانی ابھی تک وہ ملے نہیں ویسے تو ماشاءاللہ 10 سال کی عمر کا ہے تو یہ ہے مل گیا حسن وہ ہے کہاں پر ہے آپ کدھر آؤ چار مہینے لگانے تو میں تبلیغ میں ٹھیک ہے ٹھیک ہے چار مہینے لگانے آپ تبلیغ میں ہاں وہ 10 سال کا بچہ کیسے گم ہو سکتا آپ چار مہینے سے میں نے لے لیے بھی تم گوار ہے نا ان شاء اللہ آجا بیٹا آجا تو بڑی برکت والا ہے تیری برکت سے تیرے ابے کے چار مہینے ہو گئے اب لگائے نہ لگائے اس کی مرضی وہ بےچارا بیان سن رہا ہے شوق سے محبت میں ماں ایسے ہی پریشان ہو رہے تمہارا نبی اس سے بھی زیادہ اپنی امت سے پیار کرتا ماں کیا پیار کرے جو اللہ کے نبی کو اپنے امت سے پیار تھا میرے بھائیو ایک بات کہہ رہا ہوں اللہ کو پالو پانے کا راستہ کیا ہے محمدی بن جاؤ محمدی بن جاؤ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم تیرے ہیں محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک زندگی صرف انسانوں کو نہیں پتا کہ یہ اللہ کا نبی ہے پتھر پتھر آپ پتھر کے پاس سے گزرے پتھر نے کہا السلام علیک یا رسول اللہ عمر کتنی تھی 10 سال پتھر کو پتا ہے یہ آنے والے نبی ہیں آپ درخت کے پاس سے گزرے درخت نے کہا السلام علیک یا رسول اللہ جاندار ایک ہمارے ملک میں جانور ہوتا ہے جس کو گوہ کہتے ہیں گوہ یہ چھپکلی جو ہوتی ہے چھپکلی اس سے کوئی 20 گنا بڑا کر دو 10-20 گنا بدصورت سا وہ عرب اسلام سے پہلے شکار کرتے تھے کھاتے تھے اب بھی ہمارے ہاں جو خانہ بدوش غیر مسلم ہیں ان کی وہ مرغوب غذا ہے اس کا شکار کر کے کھاتے ہیں ایک عرب بدو
وہ گوہ کا شکار کر کے اونٹ کے ساتھ باندھ کے جا رہا تھا رسی سے مری ہوئی. آپ کی محفل سے گزرا, پوچھنے کا یہ کون ہے؟ لوگوں نے کہا یہ وہ ہے جو کہتا میں نبی ہوں. تو اس نے اپنی سواری کو واپس موڑا, کہنے کا تو ہے جو کہتا میں نبی ہوں؟ ہم نے کہا میں ہوں. تو اپنے اونٹنی سے اترا, اس نے گوہ کو رسی سے کھولا اور آپ کے سامنے یوں پھینکا اور کہنے لگا لا اؤمن حتی یؤمن ھذا الضب, جب تک یہ گوہ تجھے نبی نہ کہے میں تجھے نبی نہیں مانتا. اور ایسے چوڑا ہو کے کھڑا ہو گیا کہ مرا ہوا تو انسان نہیں بولتا, جانور کہاں سے بولے؟ جانور تو زندہ بھی نہیں بولتا, کیسے کھڑا ہو؟ تو آپ نے آپ اس کو رائے اور آپ نے ایک نظر گوہ پہ ڈالی, ویسے پڑی. تو آپ نے کہا یا باب, جس کی آواز مردوں کو زندہ کر دے سبحان اللہ, تمہیں نئی زندگی دے رہی, کبھی سوچو تو صحیح. سبحان اللہ, جس کی آواز پر مردہ لبیک کہہ اٹھے, اس کی آواز پہ زندہ امت کہہ جی دعا کر دے, گنہگار ہے. آپ نے کہا یاد آپ, تو گو نے ایسے سر اٹھا لیا, آنکھیں کھولی, لبیک میں حاضر, وسعتی میرے بھاگ, میرے بھاگ اتنے, میرے نصیب اتنے بڑے, میرے نصیب اتنے بڑے کہ مجھے اللہ کے نبی نے پکارا لبیک وسعتیک. اگلی سننا, 1177 ناموں میں ایسا خوبصورت نام یہ محمد جو اللہ نے دیے, اس کے علاوہ جو اللہ نے 10 نام دیے اس کے علاوہ ایسا خوبصورت نام کسی نے نہیں دیا میرے نبی کو جو اس گوہ نے دیا. یہ نام بھی اس کتاب میں موجود ہے. کیا کہا؟ لبیک وسعتیک یا زین من وافا یوم القیامہ, لبیک میں حاضر, سعتیک میرے بھاگ جاگ اٹھے. اے وہ ذات جو قیامت کے دن کو بھی خوبصورت بنا دیا, آنا کو بڑا ڈاٹا دن ہے, بڑا اوکھا دن ہے, پر یا رسول اللہ آپ کی برکت سے وہ دن بھی خوبصورت ہو جائے. ہائے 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 ہائے, کمال کر دیا, سارے مجمع پہ سناٹا چھا گیا اور وہ عربی بول رہی عربی. آپ نے فرمایا من تعبد, تیرا رب کون ہے؟ معبود جس کو سب سجدہ کرتی ہے. اس نے کہا من فی السماء عرش ہو وفی الارض سلطان ہو وفی البحر سبیل ہو وفی الجنت رحمت ہو وفی النار عقاب ہو. یا رسول اللہ میرا رب معبود وہ ہے جس کا عرش آسمانوں پر, سلطنت زمینوں پر, راستے سمندر میں, رحمت جنت میں, عذاب جہنم میں. آپ نے فرمایا منانا منانا, میں کون ہوں؟ میں کون میں کون ہوں؟ تو اس نے کہا انت انت رسول رب العالمین. سبحان اللہ, آپ رب العالمین کے رسول ہیں. لیکن میں حیران ہوں اس گوہ پر, اسے بھی پتا تھا کہ آگے بہت سے جھوٹے نبی آنے والے ہیں جو کہیں کہ ہم نبی ہیں. تو اس نے اگلا جملہ مکمل کیا وخاتم النبیین, اور آپ آخری نبی ہیں, آپ کے پاس کوئی نبی نہیں ہے. اے اے, اور آگے فتوا دیا, آگے فتوا دیا قد افلح من صدقک وقد خاب من کذبک, جو آپ کے پیچھے چلے گا وہ کامیاب, جو آپ کو چھوڑے گا وہ ناکام اور برباد. جتنا وہ جانتی تھی تم اتنا بھی جان لو تو کامیابی مل جائے گا. تو دوسری بات میں یہ عرض کرنے آیا ہوں کہ میرے بھائیوں بہنوں اپنی ساری ترتیبیں توڑ دو اور محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی کا سہرا ہے, توک نہیں سہرا ہے, توک نہیں ہار ہے, ہتھکڑی نہیں کجرا ہے, بیڑی نہیں پازیب ہے پائل ہے, ماتھے کا جھومر ہے, جسم کی زینت ہے, زندگی کا سرمایہ ہے کہ جب میں اللہ کی بارگاہ میں جاؤں تو وہ مجھے دیکھ کے تو کہے میرے حبیب کا غلام آ گیا. یہاں رہتے ہوئے اگر آپ ایک مسلمان جاتا تھا اور پورے ملک کو راستہ دکھا دیتا تھا, لاکھوں مسلمان موجود ہیں اور ان کی اپنی نسلیں اسلام چھوڑ چھوڑ کے پتہ نہیں کہاں جا رہے ہیں.
سارا یورپ امریکا جنوبی امریکہ میں ان آنکھوں نے دیکھا بھی ہے اور آنسو بھی بہائے ہیں کہ مسلمان ماؤں کا دودھ پینے والے کیا سے کیا کر گئے اور کہاں سے کہاں پہنچ گئے کہ یہاں ہجرت ہوئی صرف مال بنانے کے لیے پہلے بھی ہجرت ہوتی تھی مسلمان پہلے بھی جاتے تھے لیکن وہ اپنے مال کی کمائی کے ساتھ اسلام کے داعی ہوتے تھے چلتے پھرتے محمدی ہوتے تھے تو لوگ کھچتے تھے جیسے لوہا مقناطیس کی طرف کھچتا ہے کھچتے تھے اور ملکوں کے ملک اسلام میں داخل ہو گئے ان لوگوں نے آپ پر احسان کیا یہاں کی حکومتیں آپ کے لیے کتنی ہمدرد ہیں ہماری حکومتوں سے ہم پر ظلم کرتی ہیں اور تم پر یہاں تم یہاں کے لوگ نہیں ہو تمہیں یہاں کا پاسپورٹ ملا ہے لیکن انہوں نے تمہیں ہر حق دیا ہے ہر سہولت دی ہے کہ گورے کو جو سہولت حاصل ہے وہ آپ کو حاصل ہے انہوں نے کتنا اچھا آپ کے ساتھ سلوک کیا ہے تو آپ ان کے ساتھ محمدی اخلاق برتو صحیح مسلمان بن کے چلو جاب میں ہو دھوکہ نہ دو تجارت میں ہو دھوکہ نہ دو کاغذات بنانے کے لیے یہاں کی لڑکیوں سے شادی نہ کرو ان کی عزتوں سے ایسے نہ کھیلو کہ کاغذات بنائے اور بھاگ گئے کاغذات بنائے اور بھاگ گئے اسلام کو بدنام نہ کرو اپنے نبی کو بدنام نہ کرو احسان دانش مرحوم نے واقعہ لکھا ہے انگریز کا زمانہ تھا دلی میں ایک جیب کترا تھا چیلے کافی سارے رکھے ہوئے تھے ایک شام کو چیلا 2 روپے لے کر آیا اس نے اس کو ڈانٹا کہ کمبخت آج صرف 2 روپے لائے ہو تو کہنے لگا استاد جی آج بہت بڑا مال ہاتھ میں آیا تھا ایک انگریز کی جیب کاٹی تھی اور بڑا پیسہ تھا لیکن چند قدم چلا تو مجھے خیال آیا کہ اگر قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام نے میرے نبی کو گلا دے دیا کہ آپ کے امتی نے میرے امتی کی جیب کاٹی تھی تو میرے نبی کو شرمندگی ہوگی میں نے واپس جا کے اس کو وہ واپس کر دیا اور یہ 2 روپے آج کی کمائی ہے تو اس گرو نے اس کو 10 روپے اپنی طرف سے انعام دیا کہ یہ میری طرف سے تجھے آج کا انعام ہے آج سے 70 سال پہلے کا چور بھی اتنا غیرت مند تھا کہ جتنا آج پڑھا لکھا بھی نہیں محمدی بن کے رہو دھوکے سے میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے جھوٹ نہیں بول سکتا دھوکا نہیں دے سکتا جھوٹ نہیں بول سکتا دھوکا نہیں دے سکتا دھوکے سے یہاں مت رہو یہاں کی لڑکیوں سے اس لیے شادیاں مت کرو یہاں کاغذات بنوائیں گے اور کھسک جائیں گے یہ ظلم عظیم ہوگا موت بھی پیچھے ہے قبر بھی پیچھے ہے خود سراب بھی ہے اور جنت بھی ہے جہنم بھی ہے میرے نبی کے سامنا بھی ہے ایسا معاملہ نہ کرو کہ عیسیٰ علیہ السلام گلا دے رہے ہوں اور تم شرم سے زمین میں گڑتے چلے جا رہے ہو کہ آپ کا امت ہے میری امت کے ساتھ اس نے کیا کیا چند ٹکوں کی خاطر چند پیسوں کی خاطر چند کاغذات کی خاطر اللہ کا رب العالمین ہونا مت بھولو کہ وللہ خزائن السماوات والارض سارے زمین آسمان کے خزانے اللہ کے پاس وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا عِندَنَا خَزَائِنُهُ ہر چیز کے خزانے اللہ کے پاس وَعِندَهُ مَفَاتِحُ الْغَيْبِ لَا يَعْلَمُهَا إِلَّا هُوَ اور اللہ کے پاس غیب کے خزانوں کی چابیاں بِيَدِهِ مَقَالِيدُ الْأُمُورِ ساری کائنات کی چابیاں اسی کے ہاتھ میں ہیں میرے بھائیو میرے بھائیو میرے بھائیو میری بہنوں میری بہنوں محمدی بن کے رہو محمدی بن کے میرا نبی عالمی نبی ہے سارے عالم کے نبی ہیں آفاقی نبی ہیں کائناتی نبی ہیں یہ علاج نہیں ہے کہ فرانس چھوڑ کے ہندوستان واپس چلو فرانس چھوڑ کے پاکستان واپس چلو فرانس چھوڑ کے بنگلہ دیش واپس چلو فرانس چھوڑ کے الجزائر مراکش تونس واپس چلو نہیں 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 اس کا مطلب ہے میرا نبی صرف بر صغیر کا ہے یا میرا نبی صرف مشرق وسطی کا ہے میرا نبی سارے عالم کے سارے زمانے کے سارے انسانوں کے سارے جنات کے مشرق سے مغرب شمال سے جنوب تک میرے نبی کی نبوت قائم ہے لہذا میں ہر جگہ محمدی بن کے چل سکتا ہوں سیکھو سیکھو گے تو آسان ہے تبلیغ اس کو سیکھنے کی محنت کر ایک آپ نے مسجد کا دین سکھایا 5 وقت کی نماز عبادت سکھائی رمضان کا روزہ مال کی عبادت سکھائی سال کے بعد زکات حج کی عبادت سکھائی مالدار صحت مند کے اوپر حج لیکن یہ مختصر سا پروگرام ہے چھوٹا سا پروگرام ہے ایک دفعہ زندگی میں حج سال میں ایک دفعہ زکات وہ بھی مالداروں پر
رمضان کے روزے ایک مہینہ بیمار کی چھٹی معافی ایک نماز ہے جو پانچ وقت فرض ہے لیکن وہ بھی صرف پانچ وقت صرف دو ڈھائی گھنٹے کا کام ہے دو ڈھائی گھنٹے کا کام ہے نماز ایمان کے بعد سب سے بڑا فریضہ ہے میرے رب نے 50 نمازیں عطا فرمائیں دینی پانچ کی فرمائیں 50 اور قربان جو اپنے نبی پر انہوں نے کچھ نہیں کہا کہ اتنی نمازیں کون پڑھے گا ٹھیک ہے میرے مولا 50 لے جاتا ہوں جب اللہ پاک نے دیکھا کہ میرا نبی اتنا تسلیم و رضا ہے کہ سوال ہی نہیں کیا کہ یا اللہ کچھ تو کم کر دے تو غالباً میں نے کہیں پڑھا نہیں اس لیے میں دعوے سے نہیں کہتا ہوں میرے دل میں آتا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام خود نہیں کھڑے ہوئے اللہ نے کھڑا کیا کہ میرا حبیب تو چپ کر کے جا رہا ہے تو اسے میرے پاس واپس بھیج میں تھوڑی کروں کہ پڑھنی ہے پنجاب آگے موسیٰ علیہ السلام کھڑے چھٹے آسمان پر یا رسول اللہ اللہ کی جو ملاقات جو بھائی کیا ہوا کب ماشاء اللہ 50 نمازیں ملی کہ یا رسول اللہ میں ہاتھ جوڑتا ہوں کوئی نہیں پڑھے گا واپس جاؤ تھوڑیاں کراؤ تو میرا اللہ یا تو پہلے ہی پانچ لیتا یا جب میرے نبی آئے تھے تو ایک دم 45 کٹ کر کے پانچ دیتا میرے بھائیو بہنوں تمہیں نماز کی طاقت سمجھانی تھی کہ اچھا میرے نبی پانچ کم کر دیتا پانچ دینی پانچ ہیں پانچ کم کر دیتا واپس اور پھر 45 پہ واپس گئے تو پھر اشارہ ہوا موسیٰ پھر کھڑے ہوئے یا رسول اللہ کیا ہوا اب 45 تو مہربانی فرمائے کوئی نہیں پڑے گا واپس جائیں اب پھر واپس گئے چھٹے آسمان سے سدرۃ المنتہا چھٹے سے ساتواں ساتواں سے سدرۃ المنتہا اگرچہ وہ پل میں جا رہے تھے لیکن فاصلہ تو دیکھو تو پھر یا اللہ تھوڑی کمی ہو جائے تو اچھا میرے حبیب پانچ اور گھٹا دیتا پھر واپس ہوئے 40 لے کے جا رہے ہیں یا رسول اللہ کتنی 40 کا بہت زیادہ ہے واپس جائیں پھر واپس کتنی 35 نہیں بہت زیادہ ہے پھر واپس کتنی 30 کمی بہت زیادہ ہے واپس جائیں پھر آئے کتنی 25 کا یا رسول اللہ بہت زیادہ ہے واپس پھر گئے کتنی 20 کا نہیں یا رسول اللہ بہت زیادہ ہے پھر واپس کتنی 15 بہت زیادہ ہیں واپس جائیں پھر گئے یا رسول اللہ کتنی 10 بہت زیادہ بہت زیادہ پھر واپس آئے کتنی 5 موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے واپس جائیں کوئی نہیں پڑھنی پہلے سالے میں یاد ہے نہیں رانی ہمارے نبی نے فرمایا موسیٰ شرم آئے گی ہر دفعہ پانچ کم ہو رہی ہیں پانچ کم ہو رہی ہیں پانچ کم ہو رہی ہیں اب اب گیا تو یہ پانچ پہ چلے گی تو میری امت تو محروم ہو گئی تو اللہ کی حاضری کب ہو اللہ کا دیدار کب ہو مسجد میں نماز پڑھنے والے کے بارے میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے یہ ایسا ہے جیسے میرا دیدار کر رہا ہے اور ایسا جیسے میرے قدموں میں سر رکھ رہا ہے نماز تو وہ چیز ہے کہ کربلا میں حسین نے کہا نماز نہیں چھوڑوں گا چاہے سب کچھ چلا جائے زہر کی نماز کا وقت داخل ہوا تو آپ نے زہیر سے فرمایا شمر سے کہو کچھ رک جائے ہمیں نماز پڑھنے دے شمر نے کہا نہیں رکیں گے تو پھر انہوں نے یہ نہیں فرمایا کہ نماز چھوڑو ان کا آدھے لڑو آدھے نماز پڑھو پھر باقی آدھے لڑو دوسرے آدھے نماز پڑھو نماز نہیں چھوڑی اور یہ پیغام پہنچایا کہ زیر خنجر بھی یہ پیغام سنایا سجدہ نہیں چھوٹ سکتا زمین آسمان سے زیادہ قیمتی ہے مسلمان مرد عورت کا ایک سجدہ اور ان فضاؤں میں نماز کی طاقت ہماری نماز سے ہزاروں گنا زیادہ قیمتی ہوگی آخرت میں تم دیکھ لینا کہ غفلت کی فضاؤں میں اللہ اکبر کہنا اس کی طاقت کو اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا یا رسول اللہ واپس کمو صاحب پھر میری امت محروم ہو جائے گی اگر یہ پانچ بھی چلی گئی اب میں نہیں جاتا مجھے شرم آ رہی ہے موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا ٹھیک ہے یا رسول اللہ آپ کی مرضی میری امت میں دو نمازیں فرض ہوئی تھیں انہوں نے کوئی نہیں پڑھی تھی ایک فجر کی دو رکعت ایک عصر کی دو رکعت اور اس میں بھی جماعت کوئی نہیں تھی گھر میں پڑھ لو اپنے عبادت خانے میں پڑھ لو اور انہوں نے نہیں پڑھی اب پانچ کا وقت جس کا نصیب ہوگا پڑھے گا جب آپ آگے چلے تو پیچھے سے اللہ کی آواز ہے میرے حبیب میں اسی بات پہ قائم ہوں تیری امت پڑھے گی پانچ میں لکھوں گا 50 میں نہیں اپنی بات سے ہٹا میں پانچ میں 50 لکھوں گا تو پورے فرانس میں کوئی مرد عورت بے نمازی نہ ہو کوئی نوجوان بے نمازی نہ ہو جاب میں ہو دفتر میں ہو اپنی دکان پر ہو سفر میں ہو نماز نہ چھوڑ بہت زیادہ ٹائٹ پوزیشن ہے صرف فرض پڑھ لیا کرو صرف فرض پڑھ لیا کرو
سنتیں ایسی ٹائٹ پوزیشن میں آگے پیچھے ہو بھی گئیں تو اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا، لیکن فرضوں کی معافی نہیں ہے. فرض نہ چھوڑو نہ چھوڑو نہ چھوڑو اللہ کے واسطے، یہ ہماری بنیاد ہے. ہل گئی تو سب کچھ ہل گیا. میرے نبی نے آخری نصیحت فرمائی تھی، اے میری امت ایک نماز نہ چھوڑنا، ایک غریبوں سے اچھا سلوک کر. دوسرا حصہ میرے نبی کی زندگی کا کیا ہے، یہ تو مختصر ہے، دو ڈھائی گھنٹے نماز میں، مہینہ ایک 29-30 دن روزہ، زکات حج مالداروں کے لیے، باقی 24 گھنٹے کی زندگی کیا ہے، وہ میرے نبی کے اخلاق ہیں، وہ میرے نبی کی معاشرت ہے، وہ میرے نبی کا گھر میں کیا تھا، باہر کیا تھا، مسجد میں کیا تھا، بیوی کے ساتھ کیا تھا، بچوں کے ساتھ کیا تھا، بھائیوں کے ساتھ کیا تھا، پڑوسی کے ساتھ کیا تھا، دوستوں کے ساتھ کیا تھا. ایک پوری زندگی ہے جو میرے نبی لے کر آئے ہیں. وہ زندگی اگر ہم نے آپ نے زندہ کر دی تو آپ ایک ایسا معاشرہ دیکھو گے کہ جس کی طرف کھچ کے دنیا آئے گی. وہ کیا ہے؟ وہ ہے حسن اخلاق. وہ کیا ہے؟ وہ ہے حسن اخلاق. وہ کیا ہے؟ وہ ہے حسن اخلاق. اللہ تعالیٰ کے نبی نے فرمایا تم اپنے اخلاق اچھے کر لو، میں گارنٹی دیتا ہوں تمہیں جنت الفردوس میں گھر لے کر دوں گا. اور میرے نبی نے فرمایا اگر حسن اخلاق کی کوئی صورت ہوتی تو اس سے حسین کوئی مخلوق نہ ہوتی، اور اگر برے اخلاق کی کوئی صورت ہوتی تو اس سے بدصورت اور کوئی شکل نہ ہوتی. تو اس ملک میں رہتے ہوئے اپنے اخلاق محمدی بناؤ. اور میرے نبی کے اخلاق کیا ہیں؟ کہ قاتل کو معاف کر رہے ہیں. آپ سوئے بدو آتا ہے تلوار نکال لیتا ہے اور تلوار کا نوک آپ کے یہاں پسلی میں مارتا ہے، تو آپ اٹھ کے بیٹھ گئے، وہ تلوار لے کے کھڑا ہے، کون بچائے گا؟ آپ مسکرا پڑے، اللہ. تو اس کا ہاتھ کانپا، تلوار چھوٹ گئی، پھر آپ نے تلوار اٹھا لی، کب تجھے کون بچائے گا؟ کہنا کہ مجھے تو ہی بچائے گا. اس کو تو اللہ کا پتہ ہے. تو آپ نے کہا مسلمان ہوتے ہو؟ کہ نہیں ہوتا. جاؤ مسلمان نہیں ہوا تو مسلمان ہوتے ہو؟ کہ نہیں. یہ میرے نبی کے اخلاق ہے. یا بھائی بھائی سے بات نہیں کرتا، میاں بیوی سے بات کرتا، بات بات پہ طلاق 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 طلاق، اتنی کثرت سے طلاقیں ہو گئی ہیں کہ نبوت والی زندگی بھول گئے ہیں. کیا آپ کے اندر معاف کرنے کا؟ مدینہ مکہ سے اور جنگ خندق کے بعد اتنی خوفناک جنگ ہوئی ہے، اور ایک عورت آئی ہے مکہ سے، سارا اس کا نام ہے، گانے والی. تو وہ آئی تو آپ نے کہا تو مسلمان ہونے آئی ہے؟ کہ نہیں نہیں میں مسلمان نہیں ہوتی. کہ تو کس لیے آئی ہے؟ کہ بھوک نے ستایا ہے، آپ سے مانگنے آئی. دشمن. آپ نے کہا تو گانے والی تھی، تیری تو مانگ تھی مکے میں، مکے کے نوجوانوں نے تمہیں کب کچھ نہیں دیا؟ اس نے کہا جنگ بدر کے بعد میرا گانا کوئی سنتا ہی نہیں. تو ایک گانے والی کو میرے نبی نے فرمایا اے میرے اہل بیت اس کی مدد کرو، اپنے خاندان سے مدد کرو، اور اس کو مالدار بنا کے واپس بھیجا. یہ میرے نبی کے اخلاق. مکہ فتح ہوا ہے اور 20 سال قتل کے منصوبے بنانے والے جن میں ابو سفیان سب سے آگے آگے ہے، میرے نبی نے اعلان فرمایا جو ابو سفیان کے گھر میں جائے گا اس کو معاف کر دیا جائے گا، اس کی جان بخشی ہو جائے گی، اور جو اپنے گھر میں بیٹھا رہے گا جان بخشی ہو جائے گی. اب حرم میں آئے، بیت اللہ کے دروازے پر یوں کھڑے ہوئے چوکروں کو پکڑا، کہ میں اب کیا کروں گا؟ تو انہوں نے کہا کریم اخن کریم ابن اخن کریم، اب مہربان ہیں مہربانی کریں گے. تو 20 سال قتل کے منصوبے بنانے والوں کو آپ نے فرمایا جاؤ میں نے معاف کر دیا. نبوت والے اخلاق اپناؤ، اپنے گھروں کو اپنی نسلوں کو نبوت والی زندگی سکھاؤ. اس وقت جو سب سے بڑی ضرورت آپ لوگوں کی طرف متوجہ ہے کہ دیکھو یہ بیان ہال میں ہو رہا ہے، آپ نے مسجد ابھی تک کیوں نہیں اتنی بڑی بنائی؟ اب آپ یہاں رہنے والے ہو، واپسی کی کوئی شکل نہیں ہے، یہاں مسجدیں بناؤ، یہاں مسجدیں بناؤ. اپنی اگلی نسل کے لیے قرآن کے سیکھنے کے لیے مکتب بناؤ، مدرسے بناؤ، اپنے ذاتی اسکول بناؤ جس میں اپنے ماحول میں تمہارے بچے اعلیٰ دنیاوی تعلیم حاصل کریں، یا انہیں اخلاق سکھاؤ. مسلمان کے اخلاق کیسے ہوتے ہیں؟ ماں باپ
یہاں کے ماں باپ کیا پاکستان کی ہر ماں رو رہی ہے ہر باپ رو رہا ہے جو اولاد نے سلوک کیا ہوا ہے ماں باپ کے ساتھ میرے نبی نے فرمایا جس نے اپنے ماں باپ کو ناراض کیا اس پہ اللہ کی لعنت اس پہ فرشتوں کی لعنت اس پہ زمین آسمان کی لعنت ان کی نہ نماز قبول ہے نہ روزہ قبول ہے نہ صدقہ قبول ہے موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا یا اللہ میرا جنت کا ساتھی کون ہے اللہ تعالیٰ نے فرمایا وہ قصائی قصائی موسیٰ حیران کہ قصائی کے موسیٰ دا جوڑ دنے پہ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں وہ فلانا ابدال فلانا کتب فلانا تحجد گزار فلانا عالم مفسر کہ وہ قصائی موسیٰ علیہ السلام نے جا کے بازار میں دیکھا تو قصائی عام قصائیوں کی طرح ٹکی لیاندہ تو لیاندہ ٹکی لیاندہ تو لیاندہ یہ کیوں نہ کم کی جاندہ شام ہوئی تو اس نے گوشت جو بچ گیا تھا ایک ٹکڑا تھیلے میں ڈالا تھیلا کندھے پہ لٹکایا اور گھر کو چل دیا موسیٰ علیہ السلام بھی ساتھ چل دیے گھر پہنچے موسیٰ علیہ السلام نے اجازت چاہیے میں بھی آ جاؤں کہ آ جاؤں وہاں ایک کڑیا لیٹی ہوئی تھی اس نے پہلے جا کے جاتے ہی بوٹیاں بنا کے ہانڈی چڑھا دی اوپر آٹا نکال کے گوندھنا شروع کیا آٹا اچھی طرح گوندا پھر اس کو ذرا نرم ہونے کے لیے چھوڑ دیا پھر سالن تیار کر کے نیچے اتارا پھر روٹیاں بنائی بیوی موجود ہے بیوی سے نہیں کہو کتنے گھر برباد ہو گئے اور برباد کس نے کی ایک بیٹے کی ماں نے میرا حال ہی نہیں پوچھ دی میں نے چائے نہیں پوچھ دی میں نے روٹی نہیں پوچھ دی وہ میری بیوی کے ذمے نہیں وہ میرے ذمے میری ذمے میری بیوی کے ذمے میری خدمت ہے میرے ماں باپ کی نہیں اللہ کے واسطے یہ معاشرت سیکھو یہ معاشرت سیکھو جو سسرال میں ظلم ہو رہا ہے سن سن کے میرا کلیجہ جل گیا ہے یہ معاشرت سیکھو ساس سسر کا بہو پہ کوئی حق نہیں ہے ساس سسر کا بہو پہ کوئی حق نہیں ہے وہ کرے تو اس بچی کی عزت اور عظمت ہے وہ نہ کرے تو اس کو قرآن سنت حدیث نافرمان نہیں کہتا قرآن نافرمان نہیں کہتا میرا نبی نافرمان نہیں کہتا کتنے گھر اجڑ گئے کتنے گھر برباد ہو گئے ایک بڑا دیندار گھرانہ اور طلاق تک نوبت آ گئی ایسے بھاگا تھا آخری ٹوٹنے والا اللہ نے مجھے بیچ میں ڈالا تو جب میں نے حالات سنے ساس بہو کے تو نتیجہ کیا نکلا ماں نے بچے کو طلاق دینے پہ تیار کر دیا تھا اور وہ بس کہنے والا تھا اب پیچھے بات کیا نکلی کہ پیکے جان دی میرے کو کچھ کہیں نہیں جان دیا اس بات پہ طلاق تک بات آ گیا کہ پیکے جان دی میرے کو کچھ کہیں نہیں جان دیا وہ میں نے کہا بی اللہ کا نام مان تیرے کو کچھ کے جانا ہوتا ذمہ ہی کوئی میں نے کہا خامد سے پوچھ کے جاتی کہا ہاں میں کہا تو کیوں میں لچ کر لی جانی بڑا ظلم ہے اس کا ترجمہ نہیں ہو سکتا دو چتر لڑتا کی ترجمہ کرا جب سمجھ آ گئی ٹھیک ہے جن میں نہیں آئی ہاں صحیح تمہاری گجراتی کے بھی تو کوئی چیزیں ہوں گی نہیں اس کا ترجمہ نہیں ہو سکتا بہت ظلم ہے بہت ظلم یہاں آنے سے پہلے ایک بچی کا معاملہ میرے سامنے 19 سال کی عمر میں شادی ہو سسرال نے کہا خامن نے کہا بچی ہوئی تو طلاق دے دی وہ بیچاری منتیں مانگ گئی یا اللہ بچہ دے تو تقدیر بیٹی ہوگی اور آج کی سائنس نے ثابت کیا ہے زولوجی سائنس نے کہ بچے بچی کا تھا جو سپرم ہے وہ مرد کی طرف سے عورت کی طرف سے نہیں مرد کی طرف سے تو ان کے پاؤں پکڑ کے روتی رہی انہیں طلاق دے کے گھر بھیج دی جو سسرال میں ظلم ہو رہا ہے
میں اپنی بیوی سے کہا کرتا تھا تیرے اخلاق کا پتہ اس دن چلے گا جس دن تو ساس بنے گی، کیونکہ جب عورت ماں ہوتی ہے تو ہمدردی کی سوا دل میں کچھ نہیں ہوتا، لیکن اب ساس بنتی ہے پتہ نہیں کیوں ایسی شدت اور سختی آ جاتی ہے اور ایسی ایک آگ اندر میں لگ جاتی ہے کہ گھروں کے گھروں میں وہ آگ. میں بیان سے فارغ ہوا، کالج میں بیان تھا تو ایک لڑکی نے کہا میں ملنا چاہتی ہوں مولانا سے، تو لوگ کبھی سارے بیٹھے تھے تو میں اٹھ کے خود باہر چلا گیا، ساتھ کمرہ تھا میں وہاں بیٹھ گیا، تو اس نے پھوٹ پھوٹ کے رونا شروع کر دیا. میں نے کہا بیٹے کیوں رو رہے ہو؟ میں یہ سمجھے شاید میرے بیان کی کسی بات کا کوئی اثر ہوا ہے تو اس پہ رو رہے ہو. وہ کہنے لگی مولانا آپ عورتوں کے حقوق بیان کرتے ہیں اللہ آپ کو زیادہ خیر دے، لیکن آپ نے کبھی متعلقہ بچیوں کے بارے میں بات کی ہے بیان؟ تو مجھے ایسا لگا جیسے 440 کا کرنٹ کسی نے مار دیا ہو. تو واقعی میں خاص طور پر اس مضمون کو میں نے کبھی بیان نہیں کیا تھا، میں بیٹی کا آج تک شکر گزار ہوں، 2 سال سے میں اس مضمون کو بھی بیان میں ڈال رہا پھوٹ پھوٹ کر. آپ نے کبھی طلاق شدہ بچیوں کے دکھڑے تو کبھی بیان نہیں کیے، اس کی طرف تو کبھی متوجہ نہیں کیا. تو میں نے کہا تمہیں طلاق ہوئی؟ کہ جی. معصوم سے بچی 22-23 سال عمر. میں نے کہا کس وجہ سے طلاق ہوئی؟ کہا جی حامد اور میری بڑی محبت، مثالی محبت، بس میرا سسر کہتا تھا میں نے چنگی نہیں ہوں لگتی انہوں طلاق دے، مجھے اچھی نہیں لگتی طلاق دے دے. کہ باپ کے پریشر میں آ کر میرے حامد نے مجھے طلاق دے، اور برے صغیر میں کسی بچی کو طلاق ہو جائے ختم. میرے نبی نے 11 شادیاں 10 شادیاں یا متعلقہ یا بیوہ یا طلاق شدہ یا بیوہ، 1 شادی کنواری سے کی، کہ آنے والا وقت سامنے تھا کہ کیسے طلاق شدہ بچیاں برباد ہو جائیں، جوانی میں بیوہ ہو گئی، کوئی پوچھنے والے کو نہیں. اس لیے میرے نبی نے فرمایا اور عجب فرمایا، میں بھی پڑھ کے ہل گیا، آپ جنت میں داخل ہوں گے. آپ نے فرمایا میں جنت میں داخل ہوں گا تو میں دیکھوں گا کہ میرے ایک طرف سے ایک عورتوں کی جماعت آگے نکل جائے گی، مجھ سے بھی آگے نکل جائے گی. کون ہو؟ کون ہو تم؟ کون ہو تم؟ تو کھڑی ہو جائیں گے، کہیں گے یا رسول اللہ ہم آپ کی بیٹیاں ہیں، ہم آپ کی امت ہیں، تو تم کون ہو؟ تمہارا کیا وصف ہے جو اپنے نبی سے آگے جا رہے ہو؟ تو وہ کہیں گے یا رسول اللہ ہم وہ ہیں جو جوانی میں بیوہ ہو اور اپنے بچوں کی تربیت کے لیے دوسری شادی نہ کی، اور اپنے جذبات کو اپنے سینوں میں دفن کر دیا. تو میرے نبی نے فرمایا وہ مجھ سے بھی آگے جنت میں جا رہے ہیں. تو میرے نبی کی زندگی سیکھو. اللہ کی قسم اگر تم گھروں میں، بازار میں، چوک میں غلام مصطفیٰ بن کے دکھا دو تو یوں بارش کے قطروں کی طرح ایمان کی ہوا آئے گی. اس نے روٹی تیار کی، سالن تیار کیا، پھر ماں کو اٹھایا، ایک ہاتھ کا سہارا دیا، دوسرے ہاتھ سے روٹی کھلا دیا، لکمے بنا ہوا. پھر اس نے سر مارا کہ ہوں با میری بات، تو اس نے اس کا منہ صاف کیا، اس کو لٹانے لگا تو وہ بڑبڑ کرنے لگا. موسیٰ علیہ السلام دور کھڑے تھے، جب وہ لٹا کے واپس ہوا تو موسیٰ علیہ السلام نے کہا یہ کون ہے؟ کہا یہ میری ماں ہے، میں صبح جب جاتا ہوں تو اسے کھانا کھلا کے جاتا ہوں، شام کو آتا ہوں تو اسے کھانا کھلا کے پیچھے اپنے بچوں کے پاس جاتا ہوں. تو موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کچھ کہہ رہی تھی جب تم لٹا رہے تھے؟ تو وہ کہنے لگا جی کیا کہوں، ماں جو ہے جب بھی اس کی خدمت کرتا ہوں تو یہ مجھے کہتی ہے اللہ تجھے جنت میں موسیٰ کا ساتھی بنائے، تو میں تو کمی کسائی تھے اور موسیٰ کلیم، میرا اور لکی جوڑ. موسیٰ علیہ السلام نے آخر تیری ماں جوڑ پا چڑیا. ہاں یہ میرے نبی کی زندگی ہے. میرے نبی نے فرمایا کاش میری ماں زندہ ہوتی تم دیکھتے میں کیسی نوکری کرتا، وہ عشاء کی نماز کے مسلح پر ہوتا، میں سورت فاتحہ پڑھ رہا ہوتا اور ادھر سے میری ماں کہتی محمد تو میں ماں کے لیے نماز توڑ دیتا. یہ معاشرت سیکھو میرے بھائیو، یہ سکھاؤ پڑھاؤ. اس لیے تمہیں مساجد کی اشد ضرورت ہے. ہال میں بیان کیوں ہو، مسجد میں کیوں نہ ہو؟ یہ تمہارا دیس ہے، یہاں چندہ اکٹھا کرو مسجدوں کے لیے. پاکستان سے لوگ آتے ہیں تو ان سے چندہ لے کے جاتے ہیں، کی پتہ مسجد بنیں جن کے اپنے گھر بنا لیں گے.
تم یہاں ایک یہاں چندہ کرو، یہاں مسجدوں کی بنیادیں رکھو، یہاں مدرسوں کی بنیادیں رکھو، اپنے سکول کی بنیادیں رکھو، گورنمنٹ سے اس کی اجازت مانگو اور اپنے بچوں کو اپنا ماحول دے کر انہیں دینی تعلیم بھی دو، انہیں دنیاوی تعلیم بھی دو، تاکہ تم ان نسلوں کو اسلام پہ چھوڑ کے مرو. ورنہ میں جنوبی امریکہ میں گیا ہوں، 1 کروڑ کے قریب مسلمان نسل اسلام سے فارغ ہو گئی. کیسے فارغ ہو گئی؟ کہ ماں باپ نے صرف کمائی کی اور نہ مسجد بنائی، نہ کوئی سکول بنایا، نہ کوئی مدرسہ بنایا، صرف پیسے جوڑتے رہے، پیسے جوڑتے رہے، پیسے جوڑتے رہے. پیسے اتنے اکٹھے ہو گئے کہ 1 1 ارب وہاں پورا پورا ملک خرید رہے، لیکن اولاد اسلام چھوڑ چھاڑ کے گئی پڑی ہے. تو ہم مسلمان ہیں اور ہمارے نبی کی زندگی عالمی ہے، آفاقی ہے. ہر گھر میں زندگی کو زندہ کرنا ہے، گھروں کی معاشرت. آپ نے فرمایا بہترین مسلمان ہو جو بیوی سے اچھا سلوک کرے. آپ نے فرمایا جو عورت اپنے خاوند کا استقبال کرے شام کو تھک کے آتا ہے تو اسے اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے کے آدھے کے برابر اجر ملتا ہے. میاں بیوی کی محبت واحد محبت ہے جسے دیکھ کے اللہ خوش ہوتا ہے. میاں بیوی کی لڑائی واحد لڑائی ہے جسے دیکھ کے اللہ ناراض ہوتا ہے. میاں بیوی کی محبت سے شیطان کو غصہ چڑھتا ہے. میاں بیوی کی لڑائی سے شیطان سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے. اللہ کے نبی نے فرمایا علی طلاق سے بچنا، جب طلاق دی جاتی اللہ تعالیٰ کا عرش ہل اٹھتا، ہل جاتا. اور شیطان سب سے زیادہ خوش ہوتا ہے، کچہری لگاتا ہے روزانہ. شیطان سے پوچھ کیا کر کے آئے؟ چوری کروائے، ڈاکہ ڈلوایا، ایم ایس ہلائی، جنا کروایا، نماز نہیں پڑھنے دی، جوا کھلوایا. بالکل ٹھنڈا رسپانس. پیچھے سے ایک ہمیں بھیڑا سا شیطان کھڑے ہو کر کہتا ہے جی میں نے میاں بیوی کو لڑایا. پترا شاہ اگیا اس کو گلے لگاتا ہے، اس کو پروٹوکول دیتا ہے، اسے اپنے پاس بٹھاتا ہے اور کہتا ہے اے کم کر کے آیا، تم کیا کر کے آئے ہو؟ میاں بیوی کی لڑائی نسلوں کو برباد کر دیتی ہے، خاندان ختم ہو جاتے ہیں، نسلیں برباد ہو جاتی ہیں. تو اپنی نسل کو دین سکھانے کے لیے تمہیں مسجدوں کی ضرورت ہے، تمہیں مدارس کی ضرورت ہے، تمہیں اپنے سکولوں کی ضرورت ہے. آپس میں اس کے لیے چندے اکٹھے کرو، اس کے لیے فنڈ ریزنگ کرو. باہر سے آنے والوں سے زیادہ تم اس کے ضرورت مند ہو. یہ تمہارا دیش ہے، تمہارا وطن ہے، تم یہاں سے واپس نہیں جا سکتے. ہر کوئی آیا تھا کمائی کریں گے واپس چلے جائیں گے، کمائی کریں گے واپس چلے جائیں گے. توبہ توبہ. ایک بات سنانے لگا، کوئی پٹھان بھائی بیٹھا تو ناراض نہ ہو، پہلے معافی مانگ لیتا ہوں پٹھانوں سے. ایک پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا. ایک پٹھان کا کیا ہو بھائی؟ ایک پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا. تو لوگوں نے افسوس کیا، خان صاحب افسوس کی بات ہے آپ کا خرگوش گم ہو گیا. ان کا بابا کدھر نہیں جائے گا، اس کو نسوار لگا دیا ہے، جب نشہ ٹوٹے گا ادھر ہی آئے گا. تو تمہیں فرانس میں نسوار لگا دی تو واپس جاتے ہو؟ تمہاری نسلیں سوچ بھی نہیں سکتی واپس جانے کی. لہذا اسے اپنا ملک سمجھو. جن کے پاس پاسپورٹ ہے یہ ان کا ملک ہے، جو پاسپورٹ بنوانے کی کوشش میں یہ ان کا ملک ہے، جن کے پاس کاغذات ہیں، جن کے پاس کوئی یہاں کا کارڈ ہے، یہ ان کا ملک ہے. اس ملک کی اتنی ہی خدمت کرو اپنا سمجھ کر، اس کے ساتھ وہی وفا کرو اپنا سمجھ کر. وہ تمہیں اپنا سمجھتے ہیں، انہیں اپنا سمجھو. ان کو دھوکہ نہ دو، ان کے ساتھ بد عہدی نہ کرو، ان کے ساتھ فراڈ نہ کرو، ٹیکس چوری نہ کرو. ٹیکس دو کیونکہ یہ ٹیکس تم پہ لگاتے ہیں. ہمارے ہاں تو ٹیکس چوری اس لیے کہ وہ لگاتے نہیں، وہ کھا پی جاتے ہیں، بدیانتی کرتے ہیں. تمہارے ہاں تو ٹیکس لگایا جاتا ہے. اور پاکستان میں پلاٹ خریدنے چھوڑ دو، ورنہ تم ساری زندگی بکیل کے بکیل رہو گے. پاکستان میں زمین بڑھ جائے، پاکستان میں پلاٹ بڑھ جائے، یہ سوچ سے نکلو. یہاں اپنی نسل کو یہاں یہاں رکھنے کی ترتیب سوچو کہ یہ مسلمان بن کے رہیں، مومن بن کے رہیں، مومنہ بن کے رہیں، متقی بن کے رہیں، تقوی والے بن کے رہیں، ملک کے لیے مفید بن کے رہیں. دھوکے سے پاک ہوں، زنا سے پاک ہوں، شراب سے پاک ہوں، جوئے سے پاک ہوں، ڈرگ سے پاک ہوں. یہ ہم یہاں کر کے جائیں گے. ایک تبلیغ کا کام ہے، تم تبلیغ میں جاؤ. تم بہت بڑا مجمع ہو، میں 4 مہینے کی نیت تم سے کرواتا ہوں. نیت کر لو سارے کہ انشاءاللہ جب موقع ملے گا 4 مہینے لگائیں گے، ٹھیک ہے نا؟ نیت کر دینا.
اور ایک چھوٹی سی تشکیل کرتا ہوں، ہر مہینے ایک ویکینڈ جماعت میں لگا دو، ہر مہینے تین دن جماعت میں لگا دو، جہاں ہو نماز کی پابندی کرو، 24 گھنٹے کی زندگی میں جھوٹ نہ بولو، جھوٹ نہ بولو، جھوٹ نہ بولو. جیسے میں نے کہا تھا، میرے نبی نے فرمایا میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، دو نہیں کر سکتا، ایک جھوٹ نہیں بول سکتا، ایک دھوکا نہیں دے سکتا. یہاں والوں کو دھوکا نہ دو، آپس میں دھوکا نہ دو، حسن اخلاق کے فیکر بن کے چلو. ایک چیز قابو میں کر لو تو سارے اخلاق قابو میں آ جائیں گے. ایک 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 میرے نبی نے فرمایا، معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں، سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ کہ جی کیا؟ اب مجھے دیکھنا سارے. معاذ الا قم بک بملا کے ہادا کلے، معاذ تمہیں سارے دین کا خلاصہ بتاؤں؟ سارا دین 3 سپارے، لاکھوں حدیثیں بتاؤں؟ کہ جی کیا کیا؟ مجھے دیکھو، آپ نے فرمایا کف پہا اپنی زبان پہ قابو رکھنا. یہ نہیں کہا اتنے ہزار دفعہ یہ پڑھنا، اتنے ہزار دفعہ یہ کرنا، اور اتنے نفل پڑھنا، اور اتنے عمرے کرنا، اور اتنے حج کرنا، اور اتنے دیگے چڑھانا. یہ نہیں کہا، کماس میرے دین کا خلاصہ، پورا دین تیرے ہاتھ میں آ جائے گا، اس کو ہاتھ میں کر لے، اس کو ہاتھ میں کر لے. جس کا زبان پہ قابو ہوگا پوری دنیا کے شیطان اسے گمراہ نہیں کر سکتے، جس کی زبان لمبی ہوگی پوری دنیا کے کتب ابدال اس کی ہدایت کا ذریعہ نہیں بن سکتے. زبان پہ اوہ نہ کر لبوں کو سی، پی جاؤ، پی جاؤ اپنے لہو کے گھونٹ، پی اپنے لہو کے گھونٹ، پی زخم پہ زخم کھا کے جی، آہ نہ کر لبوں کو سی، عشق ہے دل لگی نہیں، سینے پہ تیر کھائے جا، آگے قدم بڑھائے جا. آدمی کی شہرت جب ہوتی ہے دنیا میں یا دین میں، تو کچھ اس کو گرانے والے ہوتے ہیں، کچھ اس سے محبت کرنے والے ہوتے ہیں. میں زندگی بھر میں یہ دونوں کشتیوں، میں نے دونوں چیزیں میرے ساتھ ساتھ چل رہی، ساتھ ساتھ چل رہی، ساتھ ساتھ چل رہی. تو انہوں نے مجھے ایک دفعہ اتنا تنگ کیا، اور میں نے زندگی بھر میں نے روزہ رکھا، زندگی بھر روزہ رکھا، جس نے میرے ساتھ برا کیا یا کوئی منہ پہ کہا یا پیچھے کہا یا کوئی اسکیم بنائی، کبھی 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 بھی نہ ان کے بارے میں دل میں بغض پیدا ہونے دیا، نہ زبان پر ان کا کبھی کوئی شکوہ لایا، نہ زبان سے کبھی ان کو کوئی برا بھلا کہا، بالکل سونٹ سی ہوئی. لیکن ایک دفعہ انہوں نے یہاں تک مجھے پہنچایا کہ میرا روزہ ٹوٹنے لگا، اور میں نے کہا آج میں ضرور بولوں. آخر ایک حد ہوتی ہے، یہ میرے اندر میں نے آگ لگی ہوئی، اور ایک ساتھی نے بھی کہہ دیا مولوی صاحب اتنی ذلت تو بھی ٹھیک نہیں ہے، اتنے بھی تو ذلت ٹھیک نہیں ہے. وہ اور زیادہ تیزی آ گئی. میں کہا میں بھی کھانا کھا کے جاتا ہوں، میں ان کی خبر لیتا ہوں. کھانا کھا رہا ہوں، میں اپنے رب کی رحمت کا قربان جاؤں، گورنمنٹ کالج لاہور کا واقعہ یاد آ گیا. کہاں سے یاد آ گیا، کیسے یاد آ گیا؟ اقبال ہاسٹل گورنمنٹ کالج کے اندر سپرنٹنڈنٹ ہو رہا تھا آر اے خان، آر اے خان لمبا قد، بڑی بڑی مونچھیں. ایک ہمارا وہاں لڑکا تھا پڑھتا، اس کا نام تھا آسم، اس سے اس کی بنتی نہیں تھی، تو اس نے اس کو نا نکالنے کا ارادہ کیا تھا کہ اس کو ہاسٹل سے نکالنا ہے، تو اس نے کوئی بہانہ تلاش کر رہا، تو اس نے ایک خط لیا اور اس پر مہر لگائی. اور پہلے وہ ڈاک کی مہر لگتی تھی، وہ کالی لک اوپر لگاتے تھے، جو پاکستان سیاحوں کو تو یاد ہوگا کہ وہ کالی لک لگاتے تھے جس سے وہ خط مہر والا ہو جاتا تھا، کھولتے تھے تو وہ پتہ چل جاتا تھا، وہ مہر توڑ اس کے بغیر خط کھول نہیں سکتا تھا. انہیں کہا اپنے ڈیڈی کو خط دے دینا. اب اس کو خود خود لگ گئی، پہلے لکھے گئے خود جا کے کھول کے پڑھ لیا. اثر کے بعد کا وقت تھا، میں برآمدے میں کھڑا تھا، سامنے آ رہے تھا اترے، اور ادھر اس طرف آسم کا کمرہ تھا. آسم کو بلاؤ، خط لاؤ جو تیرے ڈیڈی کو دیا تھا، وہ تو کمبر لگ گیا.
خط لایا تو مہر ٹوٹی ہوئی. کہنے لگا یہ مہر کم توڑ گیا ہے, یہ خط کیوں پڑا ہے, تیرے ڈیڈی کے لیے لکھا تھا, تم نے کیوں پڑا ہے؟ غلام رسول جی اس کا سامان اٹھا کے باہر پھینک دو. اب یہ واقعہ مجھے یاد آیا, اب میرے جی میں آیا کہ میں نے 27 سال سے مہر لگائی ہوئی ہے تو آج کیوں توڑتا ہے؟ مہر نہ توڑ, چپ کر جا, چپ کر جا. تو وہ واقعے سے اللہ نے میرے اندر ایک طاقت پیدا کی اور میں نے کہا نہیں مہر نہیں توڑنی, جو کہیں کرنے دیں, چپ کر گیا. میں سوئے تو میں نے خواب دیا, ایک آدمی کہہ رہا ہے تو نے جو صبر کیا ہے اس کے بدلے اللہ کے نبی کا دیدار کر, اور اللہ کے نبی میرے سامنے آ گئے. جھک جانے سہ جانے میں عزتیں چھپی ہوئی ہیں, یہ میرے نبی کا معاشرہ ہے. نات اونچی نہ کرو, بڑا بننے کی کوشش نہ کرو, چھوٹے بن جاؤ, چھوٹے بن جاؤ. پتہ نہیں وہاں سے جراثیم لے کر آئے ہیں, مسجدیں بنائی تو وہاں بھی الیکشن شروع کر دی. مسجد بناؤ, مدرسے بناؤ, اسکول بناؤ اور محمدی معاشرہ زندہ کرو جس میں معاف کرنا درگزر, اپنے بچوں کو بھی محبت اور پیار سے سمجھانا ہے تو سمجھاؤ, بچوں کو بھی ایسا بول نہ بولو جس سے وہ اپنی توہین محسوس کرے, بیویوں کا ایسا بول نہ بولو جس سے اپنی توہین محسوس کرے, بیوی خاوند کا ایسا بول نہ بولے جس سے وہ اپنی توہین محسوس کرے. یہ ایک مبارک زندگی ہے, اس کو میرے بھائیوں سنجیدگی سے لو. بہت بڑا مجمع جمع ہوا ہے, اب میں پہلے بھی آیا ہوں فرانس میں لیکن اتنا مجمع میں نے کبھی نہیں دیکھا, میں پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں. مجھے حیرت بھی ہو رہی ہے, خوشی بھی ہو رہی ہے, اور ایک بات کی اور خوشی ہو رہی ہے کہ اکثر مجھے نوجوان نظر آ رہے ہیں جو میرے نبی کے باپ کی نرسری ہیں, پودے ہیں جو آگے بڑھ کے پھلیں گے, پھولیں گے, درخت بنیں گے. کہ بڑے درخت سے پھل لینا مشکل ہوتا ہے, چھوٹے کو پروان چڑھا کے پھل لینا آسان ہوتا ہے. تو میں اکثریت نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں, یہ میرے نبی کے باپ کی نرسری ہیں, پھر نبی کے باپ کے پودے ہیں. تم یہاں نیت کرو کہ ہم نے ہر طریقے سے ہٹ کر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پر آنا ہے, لا الہ الا اللہ دل میں لانا ہے, محمد رسول اللہ اوپر لانا ہے. تم نقل مار کے پاس ہوتے ہو کہ نہیں ہوتے ہو؟ پاکستان میں نقل مار کے پاس نہیں رہتے تو اپنے نبی کی بھی نقل اللہ پاس کر دے. ہم لاہور پڑھتے تھے تو پڑھنے کا شوق تو تھا نہیں, کہ وہ تو چاہتا تھا میں ڈاکٹر بن جاؤں, لیکن کبھی بھی شوق نہیں ہوا پڑھنے کا, کہ لاشعور میں یہ تھا کہ روٹی طلب دی ہے پڑھندگی کر, اور ترغیب بھی یہ ملتی تھی ڈاکٹر بنو گے تو پیسے بہت ہوں گے اور عزت بہت ہوگی. میں کو اللہ نے پہلے بھی کبھی کوئی نہیں دی ہوئی, تو اگر صرف اس لیے میں ڈاکٹر بننا ہے کہ میں نے پیسے زیادہ کمانے تو ایوی جک مرن والی گل. او ہو تو بس وہ اپنا نقلوں کر مار کے پاس ہو جاتا. پر ایک ہمارا دوست گڑاب علی مروف فوت ہو گیا, تو وہ اس دن وہ بوٹی تیار نہیں کر سکے تو پوری کتاب جیب میں ڈال کے چلا گیا, پوری کتاب جیب, چھوٹی سی کتاب جیب میں اور لمبا کھلا چولا پہن لیا کھلا. تو میں ادھر تھا, وہ ادھر والی رو میں وہاں تھا, میں اس کو سائڈ سے سارا دیکھ رہا تھا, اس کو آتا جاتا کچھ تھا نہیں, میں تو 33 نمبر جو کا لکھ چھٹے تو اتنا ہی نمبر ملتے رہے ہم. تو وہ ایسے کر کے بیٹھا ہوا, اور آگے اس کی بدقسمتی اس کے اوپر جو نگران لگے ہمارے اسکول کے سب سے سخت ٹیچر آسم صاحب رحمت اللہ علیہ, وہ اس پہ نگران لگ گئے, ان کی نظر کو قابل تھی. اب وہ بےچارا حیران پریشان, اب کیا کروں؟ وہ ادھر سے آتے وہ چپ کر کے بیٹھا رہا, جب ادھر سے گزرتے جو ہی اس کے سامنے سے گزر جاتے وہ جلدی سے کتاب نکالنے کی کوشش کرتا, تو وہ جو کتاب تھی نا وہ یہاں پڑ جاتی ہے. دیکھ رہا ہوں کتاب پڑی ہوئی, اتنے میں آسم صاحب پھر واپس آ گئے, پھر کتاب رکھ کے پھر ایسے پڑھ گئے. وہ بیچارہ فیل ہو گیا, ایسی پاس ہو گیا. تو میں یہ کہتا ہوں تم اپنے نبی کی نقل اتار, نقلی بن جاؤ, نقلی بن جاؤ. اللہ ایسا مہربان ہے کہ نقل تو نہیں پاس کر. میں ہر بیان میں اللہ کے نبی کا نسب سنا تھا, کہ میرے ذہن میں خیال آیا کہ یہ ممبر پہ بیٹھنا, ہزاروں کے مجموعوں سے بات کرنا, یہ اب مجھے نہیں پتا. اللہ کی قسم کہ میں اللہ کے لیے کہہ رہا ہوں یا اپنی واہ واہ کے لیے کہہ رہا ہوں, تمہارے بارے میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں, ان عورتوں کے بارے میں اللہ کی قسم اٹھا کے کہتا ہوں کہ تم سب اللہ کی محبت میں آئے. لیکن میرے پاس کوئی دلیل نہیں اس بات,
یہ جب آنکھ بند ہوگی اور اللہ کی رضا نظر آ جائے گی تو پھر میں کہہ سکوں گا کہ میں جو منبر پہ کہتا تھا میں اللہ کے لیے کہتا تھا. آج میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ میں اللہ کے لیے کہہ رہا ہوں. مجھے نہیں پتا کہ کون سے خفیہ راستوں سے نفس و شیطان مجھے ریا پر، بڑائی پر، حجب پر، تکبر پر لا رہے ہوں. اللہ شعوری طور پر میرے اندر یہ چیز پیدا ہو چکی ہو، لہذا میں نے یہ کبھی نہیں کہا کہ میں اللہ کے لیے کہا. ہمیں یہ یاد ہے یہ سارے مخلص آئے بیٹھے ہیں، ان کی طفیل میرا بھی بیٹھنا قبول فرما. تو ہمارا خاندانی بیک گراؤنڈ ہے ذمہ دارہ اور پشتوں سے، تو ہمارے پشتی جلدی پشتی مراسی ہیں جن کو ہمارے پیو دادے کے نام یاد ہیں. مجھے یاد نہیں، انہیں یاد ہے. وہ جب دیرے میں آتے ہیں نا تو آتے ہی بس جھوٹی تعریفوں کے پل باندھتے ہیں، اور مجھے بھی پتا ہوتا ہے کہ یہ جھوٹ بول رہے ہیں، پر پھر بھی اتنا دل خوش ہوتا ہے کہ ان کو کچھ دے کے مروانے کا. اور مجھے بھی پتا ہے کہ ان کو مجھ سے کوئی پیار نہیں، صرف ہمیں جھوٹی تعریف کرتے ہیں. سب سے پہلا جھوٹ دیکھو، جب اندر آتے ہیں نا دیرے میں، سرداریاں کیمپ. کبھی کسی کی سرداری قائم رہی؟ نہیں کبھی کسی کو سرداری. سب سے پہلے جھوٹ تو یہ ہے، سرداریاں کیمپ. میاں نواز دے دے رے سلامات، میرے والد کا نام میاں نواز دے دے رے سلامات، میاں گانے دے ایسے. اور اب ان کو زیادہ یاد ہے مجھے نہیں. پکا پتا ہوتا ہے کہ یہ دو نمبری سے کام لے رہے ہیں، لیکن اپنی تعریف اتنی اچھی لگتی ہے کہ وہ ضرور میں ان کو دے کے ہی بھیجتا ہوں، خود ہی نہیں بھیجتا. مجھے خیال ہے کہ ہمارے پیو دادے بھی اس قابل نہیں تھے کہ ان کی ایسی تعریف ہو، نہ ہم اس قابل ہیں کہ ہماری ایسی تعریف ہو. اور یہ بولنے والے بھی اپنی غرض سے بول رہے ہیں، تو میں کیوں نہ اللہ کے نبی کے پیو دادے کی تعریف کروں جو خود بھی سچے، جن کی نسل بھی آدھا، جن سے بڑی اللہ نے نسل کوئی نہیں پیدا کی. تو میں نے اس نصب کو کتابوں سے نکالا اور اسے محفوظ کیا، پھر بیانوں میں شروع کیا، پھر میں پہلی دفعہ جب روضہ مبارک پر پہنچا یہ نصب یاد کر کے، تو میں نے کہا یا رسول اللہ میرے پاس جو تبلیغ ہے نا وہ مشکوک ہو چکی، چونکہ بڑے بڑے مجموعوں سے میرا واسطہ ہے. مجھے نہیں پتا کہ میں اللہ کے لیے کہتا ہوں یا اپنے لیے، لہذا میں آج سے نیت کرتا ہوں کہ میں آپ کے در کا میراثی ہوں. ہمارے میراثی ہمارے پیو دادے کی تعریف کر کے، جھوٹی تعریف کر کے پیسے لے جاتے ہیں. آپ سچے، آپ کی نسل اعلیٰ، میں آپ کی اور آپ کی جد کی تعریف کروں گا. کل قیامت کے دن اللہ میری جھولی میں کچھ خیر ڈال دے، اور میرے پاس کچھ نہیں. اور میں نے شروع کیا الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد المناف بن حسین بن ہلال بن مرہ بن امام بن لبی بن غالب بن بحر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرک بن الیاس بن مدر بن نزار بن دعاء بن عدنان. ابھی میں نے آپ کو سارا سنا ہے، آخر تک میں پہنچایا، اور میرا یہ حال تھا کہ مجھے نہیں پتا تھا میں کہاں کھڑا ہوں، اور میرے ہوئے سے آنسو نکل رہے تھے، پورا وجود میرا کانپ رہا تھا. تو 89 سے میں جا رہا ہوں، صرف ایک سال کا ناغا ہے 1994. انگلینڈ کا اجتماع تھا، مجھے ادھر بھیج دیا گیا، تو میں نہیں جا سکا اس سال، ورنہ اس کے بعد سے اب تو کوئی نہ بنا. اور اتنے سالوں سے حاضر بھی ہوتی ہے، سلام بھی پیش کیا جاتا ہے. یہ غالباً 2002 کی بات، 2002 یتیم سے اوپر پیش میں یہ سلام پیش ہوں. میں یہ عجب حالت ہوتا، تو میں عصر کی نماز پڑھ کے نکلا، ایک نوجوان بھاگا ہوا میرے پاس آیا، مجھے کہنے لگا آپ تاریخ جمیل ہیں. میں نے کہا جی ہاں. ان کا تم نے مجھے کیسے پہچانا؟ آپ کے ساتھ لوگ تھے تو میں نے پوچھا یہ کون جا رہا ہے، تو انہوں نے کہا یہ پاکستان کے تاریخ جمیل سے. میں نے کہا تم کہاں سے؟ کہا جی میں ساؤتھ افریقہ سے. میں نے کہا کیا مسئلہ ہے؟ کہا جی میں عصر کی نماز پڑھنے آیا تھا اور میں جلدی آ گیا اور مسجد میں بیٹھ گیا، بیٹھے بیٹھے مجھے نیند آ گئی، تو میں نے خواب میں اللہ کے نبی کی زیارت کی، تو آپ نے فرمایا کہ تارے جمیل کو میرا سلام پہنچا تھا. تو مجھے یقین آ گیا کہ میرا یہ میراثی پنر کام آ گیا.
حمل لو اس کے رسول کو بس ڈھول بجانا شروع کرو, نقلیے بن جاؤ, نقلی اتار لو. نقل پہ دنیا نمبر دیتی, اللہ بھی نمبر دے. اتنا اندر اتنا گڑ اللہ نہیں دیکھتا, اور دیکھنا شروع کر دیا کون بچے گا؟ اگر وہ دیکھنا شروع کرے تو کون بچے گا؟ اس لیے بھائیو اللہ اس کے رسول کے بتائی ہوئی ترتیب میں ڈھلتے ہوئے آؤ, ڈھلتے ہوئے آؤ, ڈھلتے ہوئے. نیت کرتے ہو سارے؟ نیت کرتے ہو سارے؟ چار مہینے لگاؤ گے نا ان شاء اللہ, اور تین دن کا تو ارادہ ہر مہینے کا ہو گیا نا. ایک نیت آج سب سے میں آپ, بہت ماشاء اللہ بڑا مجمع ہے, میں نے کہا احباب جمع ہے, میر حالے دل کہلے پھر التفات دلے دوستاں رہے نہ رہے. ایک بات میں آپ سب سے منوانا چاہتا ہوں اور پیش کرنا چاہتا ہوں, وہ یہ ہے کہ آپ سب آج یہاں سے توبہ کرتے ہو. توبہ کا مطلب ہے یا اللہ جو پیچھے ہو گیا معاف کر دے اور آئندہ نہیں کروں گا. لفظ توبہ کا مطلب بڑا خوبصورت ہے, واپس آ جانا. توبہ کا مطلب ہے واپس آ جانا. تو اللہ تعالیٰ کہتا ہے میرا بندہ واپس آ جا, میری طرف آ, میری بارگاہ میں جھک جا, جھک جا, میں تیرے سارے ہی معاف کر دوں اور میں اللہ کا قربان جاؤں. نہ توبہ کی کوئی حد رکھی, نہ عمر کی کوئی حد رکھی. نہ توبہ کی کوئی حد ہے, نہ عمر کی کوئی حد ہے. اگر تو بڑھاپے میں تیری توبہ کا کیا فائدہ؟ اللہ کہتا ہے اس کی بکواس نہ سن, تو آ توبہ کر میں قبول کروں, تو توبہ کر میں قبول کروں. اور ایک بڑی زبردست بات ہے, ان استقالنی عقل کو لا, کہ جتنی دفعہ تو توبہ توڑ کے آئے گا, پہلے میں مثال دیتا ہوں, یہ روڈ ہے یہ دس بارہ جگہ سے ٹوٹ جائے تو ہم ویلڈ کریں گے, پھر ریک مار کر کے پینٹ کر کے سیدھا کر دیں گے, لیکن اب دیکھیں گے تو نظر آئے گا یہ ویلڈ ہوا ہوگا, ہوگا نا ایسا. اور عقل تو لا کا مطلب یہ ہے کہ میرا بندہ میری بندی, تو اپنی توبہ کا بھانڈا برتن 1000 دفعہ توڑ کے لا, 2000 دفعہ, 10000 دفعہ, 20000 دفعہ, 1,00,000 دفعہ, 10,00,000 دفعہ, 20,00,000 دفعہ, جتنی دفعہ تو توڑ کے لائے گا اور مجھ سے مانگے گا معافی, تو میں ہر دفعہ اس طرح بنا کے واپس کروں گا کہ کوئی جوڑ نظر ہی نہیں آئے, فرشتوں کو بھی نظر نہیں آئے, کرامن کاتبین کو بھی نہیں پتا چلے گا کہ یہ جوڑا ہوا ہے یا سلامت ہے. یہ میرے رب کی صفت ہے. تو بغیر توبہ کے نہ رہو. ایک تو آدمی نماز نہیں پڑھتا, روزہ نہیں رکھتا, روزہ نہیں رکھا تو بڑی آسانی سے توبہ ہو گئی. ایک آدمی غلط کاروبار میں پھنسا ہوا ہے, وہ آج توبہ کر لے پھر آہستہ آہستہ پیچھے ہٹنا شروع کر دے تو اس کی توبہ بھی قبول ہو. کیونکہ جو کاروباری مسائل میں پھنسے ہوتے ہیں بعض لوگ, غلط چیزیں بیچ رہے ہیں, غلط چیزوں میں لگے ہوئے ہیں, ان سے نکلنے میں ایک دم نہیں ہوتا, کچھ وقت لگتا ہے. لیکن توبہ آج کر لو, نکلنے کی نیت کر لو, تو آہستہ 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 اللہ تعالیٰ نکال دے گا. یہ رزق تو اللہ کے خزانوں میں ہے, وہ شراب میں تو نہیں ہے. تو اس لیے میں آپ سے, مردوں سے, عورتوں سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ توبہ کر کے نیت کرتے ہو بھائی؟ توبہ کی نیت کرتے ہو سارے؟ ماں باپ سے کوئی کھٹپٹ ہے, معافی مانگو. میاں بیوی میں لڑائی ہے, عورت پہل کرے, مرد پہل کرے, جو پہل کرے گا اللہ کا محبوب بن جائے. ایک دفعہ حضرت امام حسن اور ان کے دوسرے بھائی حضرت علی کی دوسری بیوی حضرت فاطمہ کے بعد آپ نے 7 شادیاں کی, ان سے تھے محمد بن حنفیہ, دونوں بھائیوں میں کوئی تکرار ہو گیا, تو محمد بن حنفیہ نے حضرت حسن کو خط لکھا کہ دیکھو تو فاطمہ کا بیٹا ہے, میں حنفیہ کا بیٹا ہوں, جیسے میری ماں تیری ماں جیسی نہیں ایسے میں تیرے جیسا نہیں, اور تیری میری ہو گئی ہے کھٹپٹ, تو مجھے منانے آ جا کہ تیرا مرتبہ بڑا ہے, میں چاہتا ہوں تیرا ہی بڑا رہے. اگر تو مجھے منانے نہ آیا تو پھر میں تجھے منانے آؤں گا, اور اگر میں منانے آیا تو میرا مرتبہ تجھ سے بڑا ہو جائے گا. پھر مجھے شرم آتی ہے کہ فاطمہ کے بیٹے سے حنفیہ کے بیٹے کا درجہ بڑا ہو, تو مجھے منانے آ جا. حسن نے جب خط پڑھا, نہ ٹوپی پہنی نہ جوتا پہنا, ننگے سر ننگے پاؤں دوڑ لگائی اور جا کر اپنے بھائی سے گلے لگ. تو کھٹ پٹ ہو جانا تو ایک فطری چیز ہے, باقی نہ رکھو, صلح کرو. نبیوں کے بعد سب سے قیمتی جوڑا علی اور فاطمہ ہے. آپ فاطمہ کے گھر میں آئے تو ایسے غمگین بیٹھ کے, بیٹی کیا ہوا؟ کہ میری علی کی لڑائی ہو گئی. اچھا علی کدھر ہے؟ کہ باہر نکل گئے.
اب باہر نکلے ان کو ڈھونڈنے تو مسجد میں لیٹے ہوئے تھے، اور کپڑا اتر گیا تھا، چادر تھی تو مٹی لگی تھی کمر پر. باپ نے کہا کم یا ابا تراب، اے ابو تراب اٹھو. ان کو لائے گھر میں اور لیٹ گئے، زمین پر لیٹ گئے. ادھر علی کو لٹایا، ادھر فاطمہ کو لٹایا، اور علی کا ہاتھ اپنی ناف پہ رکھا، فاطمہ کا ہاتھ علی کے ہاتھ میں رکھا. پھر فرمایا بولو ہماری صلح ہو گئی. تو دونوں نے کہا ہماری صلح ہو گئی. پھر آپ نکلے خوش خوش باہر، تو صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آپ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں. تو فرمایا میں علی اور فاطمہ کی صلح کرا کے. تو اتنے بڑے عظیم ہستیوں میں بھی اونچ نیچ ہو جاتی ہے، لیکن اس پر باقی رہنا اور نفرت اور طلاقیں اور بھائی کاٹ، یہ شیطان ہے. جب کھٹ پٹ ہو فوراً صلح کرو، کوئی دو آپس میں بھائی کاٹ نہ ہو، گھاٹا کھا لو کسی سے قطع تعلق نہ کرو، کس کھا لو کسی سے قطع تعلق نہ کرو. واللہ کی قسم اللہ رزق کے وہ دروازے کھولے گا. ہاں بس رزق سے یاد آ گیا. آپ نے کہا جو یہ چاہے اس کی عمر لمبی ہو، کون نہیں چاہتا. جو یہ چاہے اس کا رزق کشادہ ہو، یہ کون نہیں چاہتا. جو یہ چاہے مرنے کے بعد بھی نام زندہ رہے، یہ کون نہیں چاہتا. کہ وہ رشتے داروں سے اچھا سلوک کرے اور ماں باپ کی خدمت کرے. ایک اور نسخہ بتاؤں، ایک صحابی آئے یا رسول اللہ رزق کی تنگی ہے، کوئی وظیفہ بتائیں. آپ نے فرمایا باوضو رہا کر تمہارا رزق بڑھتا ہے. باوضو رہو رزق پڑھے گا. کہ تارک جمیل کی خبر نہیں کہ چلو بے نیا کرنے ہوں کہ نہیں ہوں، الٹا تھپڑ پڑے گا اگر تم نبی کی بات کے تجربے کرو. ہو گیا رزق پڑ گیا، باوضو رہو. تیسرا نسخہ بتاتا ہوں، ماں قسم من صدقت. میرے نبی نے فرمایا اللہ کے نام پہ خرچ کرو، اللہ تمہارا رزق بڑھائے. یہ راستہ ہے رزق بڑھنا، حرام راستوں سے مت آؤ، حلال راستوں سے آؤ. تو آپس میں صلح کرو، آپس میں پیار محبت سے رہو. تو نیت کرتے ہو سارے بھائی؟ توبہ کی نیت پکی کرتے ہو؟ تو دیکھو میں ہاتھ اٹھا رہا ہوں، میرے ساتھ تم بھی کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو یا اللہ میری توبہ. اگر آپ نے دل سے کہا ہے تو رب ذوالجلال کی قسم جو آپ کو اس وقت دیکھ کے انتہائی خوش ہو رہا ہے، اس محفل کے فرشتے بھی خوش ہو رہے ہیں، اور آپ کی اس توبہ پر عرشوں تک آواز گونج اٹھی، تو سب کے نام لے کر میرے اللہ نے کہا جاؤ میں نے معاف کر دیا کر دیا کر دیا، جنت کے دروازے کھل گئے، پورے دروازوں پر آ گئیں اور مزین جنت کھل کے سامنے آ گئیں. اور اس دن دیکھو گے جب اللہ تمہیں جنت میں داخل کرے گا اور تمہیں فرشتے لینے کے لیے آئیں گے، وہ تمہیں تختوں پر بٹھائیں گے، اور پھر اللہ تعالیٰ غلاموں سے کہے گا جاؤ میرے بندے بندیوں کو سلام کرو، تو فرشتے نوکر آئیں گے کہیں گے سلامن سلاما سلامن سلاما سلامن سلاما. نوکروں کا سلام سب سے چھوٹا جنتی، 80,000 نوکر اللہ اس کو دے گا. تو بڑے جنتی کے کتنے ہوں گے؟ ہزاروں لاکھوں نوکر سلام کریں گے. تو سلام کا بھی ایک عزت کا بھی ایک نشہ ہوتا ہے، ایک مزہ ہوتا ہے. تو دونوں میاں بیوی کہیں گے واہ دیکھو بھائی کیا مزے آ رہے ہیں، اتنے لوگ ہمیں سلام کر رہے ہیں، اتنے ہمیں سلام کر رہے ہیں. نوکر غائب ہوں گے تو میرا اللہ فرشتوں کو اشارہ کرے گا، الملائکۃ یدخلون علیہم من کل باب. فرشتے چاروں طرف سے آئیں گے کہیں گے سلام علیکم سلام علیکم سلام علیکم جناب سلام جناب سلام جناب سلام. ارے بھائی تم فرشتے ہم انسان، تم ہمیں کیوں سلام کر رہے ہو؟ تو کہیں گے بما صبرتم بما صبرتم بما صبرتم. وہ جو آپ نے پیرس میں فرانس میں صبر کیا، لوگ آگے چھڑا کے بھاگ گئے اور آپ اپنے آپ کو باندھ کے چلتے رہے، لوگوں نے حرام حلال کو توڑ کے رکھ دیا، تم حلال حرام کی قید میں بند کے چلتے رہے، اس صبر کا صلہ ہے کہ اور ہم فرشتے آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. فرشتوں کا سلام، ادھر جنت کے نظارے،
کے نیچے دیکھیں تو دودھ شہد شراب کی نہریں، دائیں بائیں دیکھیں تو ابلتے چشمے، نکھرتے چشمے، بہتے چشمے، گرتی ہوئی آبشاریں، گنگناتی ہوئی ندیاں، گنگناتے ہوئے پرندے اور خوبصورت رنگ کو کوس و قزح کے رنگ، اوپر دیکھیں تو درختوں کے سائے پھیلے ہوئے، پھل چھٹے ہوئے، پکے ہوئے، لتے ہوئے، بغیر چھلکے کے، بغیر گٹھلی کے، اور ہر ایک کا ذائقہ دوسرے سے جدا، ایک کانٹا دوسرا لگ گیا، سامنے دیکھیں تو نوکروں کی قطاریں، دائیں بائیں دیکھیں تو نوکروں کی قطاریں، اور عجب نظارہ ہے، ادھر تو مرغی پکڑ کے ذبح کرنی پڑتی ہے، وہاں پرندے خود بھاگ کے آئے ہیں۔ اب تم دیسی مرغی کا ذائقہ ہی بھول گئے، بریلر ہو گئے، کھا کھا گیا آپ، بریلر ہو گئے، وہ بےچارا پہلے ہی آدھا مرا پڑا ہوتا ہے، ان کا بھی اشارہ چاہیے، خوش ہو جاتا ہے۔ مزہ تو دیسی مرغی کا آتا تھا ہمارے بچپن میں، جب مہمان آتے تھے تو کوئی ایسے وہ تو سازو سامان تو ہوتا نہیں تھا، بہت چھوٹے زمانے میں تو نہ بجلی ہوتی تھی نہ سڑک ہوتی تھی، تو مرغی ہوتی تھیں، تو جب کوئی مہمان آتا تو ہمارے دیرے کا نوکر تھا چاچا گامو، اس کو حکم ہوتا تھا کو کٹنا پہ کو ہوتے پکا کے مہمان کھواؤ، زیادہ آ گئے تو چار، دو، ایک، زیادہ تھوڑا ہے تو ایک۔ تو آج بھی میری آنکھوں کے سامنے میں چاچا گامو پیچھے پیچھے مرغی آ گیا، وہ مرغی آگے آگے، چاچا گامو پیچھے پیچھے، وہ بیچاری ہاں پکام کے پکڑی جاتی، پھر سبا بھی ہوتی فریاد کرتی کرتی، تو ادھر کیا ہوگا، پرندے خود بھاگ کے آ جائیں گے، تمہیں گھیر لیں گے، میاں بیوی تخت پر بیٹھے ہوئے گھیر لیں گے۔ ایک پرندہ کہے گا مجھے کھاؤ، کہے گا نہیں آپ مجھے کھائیں، نہیں آپ مجھے کھائیں، آپ مجھے کھائیں۔ تو ان میں سے ایک پرندہ کہے گا اللہ کے ولی میں نے جنت الفردوس کی گھاس کھائی ہے، سلسبیل چشمے کا پانی پیا ہے، ذرا آپ مجھے ٹیسٹ کریں، چونکہ یہ مریں گے نہیں، تم پورا بھی کھاؤ گے تو دوبارہ زندہ ہو کے اٹھ جائے، اس لیے ان کو موج ابھی کھاؤ تو صحیح، مرنا تو ہے کوئی۔ تو وہ کہے گا اچھا یار یہ ٹھیک ہے، جس نے سلسبیل چشمے کا پانی پیا ہے اور جس نے جنت الفردوس کی گھاس چلی ہے، کہے گا تو کھلا، تو اس کے 70,000 پر ہوں گے، تو یوں پہلے اپنے پروں کو یوں پھیلائے گا، ہر پر الگ الگ ہو جائے گا، ہر فر میں الگ رنگ ہوگا، پھر اپنے پروں کو یوں کرے گا اور یوں کرے گا، تو ہر پر میں سے کھانے کی ایک قسم گر کر سامنے آ جائے گا، 70,000 کھانے سامنے ہوں گے۔ اب یہ فکر نہیں کہ اتنا کھاواں کیوں، ہمارے ایک ساتھی تھے بڑے ذمہ دار، فوت ہو گئے تبلیغ میں، وہ ٹائم لیا راجہ ویر سلطان، تو وہ آ کے کھاتے تھے، فنائی پھیر دیتے تھے، لیکن آخر انسان ہے۔ ایک دفعہ ہماری ضیافت ہوئی کلات میں، سردار نے ضیافت کو دسترخوان بھر دیا، کھا بےچارے بے بس ہو کر کہنے لگے ہائے، تو ایک ساتھی نے کہا راجہ صاحب کیڑی گل دی ہے، اے سارا بچ کے واپس کیوں جا رہا ہے؟ اب جنت میں ایسی بات نہیں ہے، 70,000 کھانے کھاؤ، پانی پیو، مشروب پیو پیو، پیشاب نہیں کھاؤ، پاخانہ نہیں، اور ہر لقمے کی لذت پہلے سے زیادہ، ہر خون کی لذت پہلے سے زیادہ، ہر لقمہ 70,000 ذائقے دے گا، ہر خون 70,000 مزے دے گا، لہذا کھانے کی لذت بھی تمام پوری، پینے کی لذت بھی پوری، کھانے کے بعد پاخانہ نہیں، پینے کے بعد پیشاب نہیں، تو لہذا میرا رب کہے گا کلوا واشربوا ہنیئا بما اسلفتم فی الایام الخالیہ، جو تم نے پیرس میں مجھے راضی کیا، آؤ آج اپنے رب سے مانگو ملے گا، سوال کرو پورا ہوگا، چاہو تمنا کرو پوری کی جائے گی، تم مانگتے نہ تھکو میں دیتے نہ تھکوں گا، جب تمہارے مانگنا ختم ہو جائے گا پھر میں تمہیں اپنی شان کا عطا کروں گا۔ یہ وہ زندگی ہے جس میں موت نہیں، بڑھاپا نہیں، زوال نہیں، لڑائی نہیں، جھگڑا نہیں، نفرت نہیں، سوگ نہیں، حسن ہی حسن ہے، کتنا ہی حسن ہو چند صبح تو گزرنے دو، چند شامیں تو گزرنے دو، جب بڑھاپا آ کر جالا بنتا ہے مکڑی کی طرح، پھر اپنے چہرے کو دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ میں یا کوئی ہو رہے، ادھر تو پلاسٹک سرجری بھی کرتا ہے کتنی کھال کھینچیں گے، پیچھے کھال بچ بھی نہیں جاتی، تو چور بھی یوں ہو جاتے ہیں،
لیکن میرا رب کیا کرے گا؟ سب سے پہلا میک اپ اپنے چہرے کے نور سے تمہارے چہرے پر تجلی ڈالے گا، تمہیں ایسے کر دے گا کہ سورج کو دیکھو تو رب ذوالجلال کی قسم سورج نظر نہیں آئے گا. جنت کی حور ایسی اللہ نے بنا دی ہے کہ سورج کو انگلی کا پورا دکھا دے تو سورج نظر نہیں آئے گا. سمندروں میں تھوک ڈال دے تو ساتوں سمندر شہد کی طرح میٹھے ہو جائیں گے. یوں اپنی کلائی لہرا دے تو ساری کائنات میں نور پھیل جائے گا. یوں دوپٹہ لہرا دے تو ساری کائنات میں خوشبو پھیل جائے گی. ایک قدم خامن کی طرف چل کے آئے، ایک قدم پر یوں ایک قدم رکھا، اس ایک قدم میں ایک لاکھ نفرہ اللہ اس کا دکھوائے گا، ایک لاکھ ناز و انداز اللہ تعالیٰ اس کے دکھائے گا. وہ جوان بڑھاپے سے پاک ہیں، موت سے پاک ہیں، بیدار مشک عنبر زعفران کافور سے بنایا. لیکن یہ عورتیں پریشان نہ ہو، تمہیں بھی سناتا ہوں. ایمان والی عورت اس جنت کی حور سے 70,000 گنا زیادہ حسین ہوگی. زیادہ وہاں سوکن پنا نہیں ہوگا، ویسے تو ان کا سوکن پنا ہوئے ہوئے ہو. ایک ہمارے ساتھی تبلیغ میں لگ گیا، اب وہ داڑھی رکھنا چاہے، بیوی رکھنے نہ دے، تو اب وہ جھگڑا کرنا بھی مشکل ہے کہ وہ بھی ٹھیک نہیں، اور یہ گناہ ہو رہا ہے وہ بھی ٹھیک نہیں. تو اس کو ترغیب سوچ کہنے لگا، کافی دنوں سے خیال آ رہا ہے دوسری شادی کر لوں، لیکن سوچ رہا ہوں پہلے داڑھی رکھوں کہ پہلے شادی کروں. تو بیوی نے کہا پہلے داڑھی رکھ لو، پہلے داڑھی رکھ لو. اس کے بس کروا لی، میں کڑی کر دیا میں داڑھی. لیکن وہاں اللہ سوکن پنا مٹا دے اور ان کو ایسا حسن دے گا کہ جنت کی عورت سے بھی 70,000 گنا زیادہ اللہ تعالی حسین بنائے. فرشتوں کا سلام، پھر فرشتے چلے جائیں گے تو آپس میں حیران پریشان، فرشتے نے سلام کیا، ابھی اس نشے میں باقی ہوں گے، ایک دم میرے اللہ کا عرش یوں کھلے گا، ہائے ہائے ہائے، میرے اللہ کا عرش کھلے گا اور میرا رب سامنے آ کر کہے گا سلام قولا من رب رحیم، میرے بندو تمہارا رب بھی تمہیں سلام پیش کر رہا ہے. یہ شوق کرو، تم نے پیرس کو جنت سمجھ لیا. جنت تو آتی ہے. پھر میرا اللہ پوچھے گا، میرے بندوں کو خوش ہو، میری بندیوں کو خوش ہو. میرے نبی نے فرمایا اللہ ایک ایک کا نام لے کر پوچھے گا، خوش ہو خوش ہو خوش ہو. سارے کہیں گے اللہ بڑا خوش ہے. ایک بات اور بیچ میں ڈال، اللہ تعالیٰ نے قرآن میں شراب کی تین محفلیں بیان کی، تین محفل. ایک محفل ہے کہ جنت ان الابرار یشربون من کاس کان مزاجھا کافورا، کہ ایک جنت کی محفل ہے لو لیول کے لوگوں کی. جنت میں کوئی لو لیول نہیں، لیکن آپس میں تو ہیں، لو بھی ہیں اور اپر بھی ہیں. تو لو لیول کی محفل ہے جس میں جنتی خود اٹھا کے ڈالتے ہیں سرائیوں سے اور پیتے ہیں. ایک درجہ اس سے اوپر ہے، وَيُسْقَوْنَ فِيهَا كَأْسًا كَانَ مِزَاجُهَا زَنْجَبِيلًا، وہاں شراب، یہاں کافور کی ہے، وہاں زنجبیل ہے، اس سے اعلیٰ شراب ہے. وہاں کون ہے؟ وہ خود نہیں ڈال رہے، وہاں نوکر ڈال کے پیش کر رہے ہیں، فرشتے ڈال کے پیش کر رہے ہیں، غلام ڈال کے پیش کر رہے ہیں، جنت کی لڑکیاں ڈال کے پیش کر رہے ہیں. ایک درجہ VVVIP ہے، بڑے خاص لوگوں کا، اس میں 99% غریب ہوں گے، 99%. کو ایک خاص طبقہ، وہاں کیا ہے؟ اللہ کہتا ہے وَسَقَاهُمْ رَبُّهُمْ شَرَابًا طَهُورًا، وہاں اللہ خود انہیں پلا رہا ہے.
وہاں اللہ خود پلانے والا ہوتا ہے. تو اللہ پوچھے گا خوش ہو؟ کہیں گے خوش ہو. پھر اللہ تعالیٰ فرمائے گا اب تمہیں جنت سے اعلیٰ چیز دوں؟ کہنے گے کیا؟ کہ جاؤ میں راضی ہو گیا اب کبھی ناراض نہ ہو. تو کہیں گے یا اللہ ایک سجدہ تو کرنے دے, ہم نے پیرس میں تجھے پہچانا نا, ایک سجدہ تو کرنے دے. تو میرا اللہ فرمائے گا نسبت بدل گئی ہے, پیرس میں تم غلام تھے میں آقا تھا, تمہارے ذمہ تھا سجدہ, اب جنت میں تم مہمان ہو میں میزبان. اب میزبان کی غیرت کے خلاف ہے کہ مہمان سے کام لے, جاؤ موجیں کرو, موج تم بھی زندہ تمہارا رب بھی زندہ. جمعے جمعے آ جانا میری ملاقات کیا کرنا, جمعے جمعے ملاقات دعا کرے گی. لیکن جنت الفردوس والوں کو صبح بھی ہوگی شام بھی ہوگی, صبح بھی ہوگی شام بھی ہوگی. اور ابو بکر, اور ابو بکر میرے نبی نے فرمایا اللہ سارے لوگوں کو دیدار عام کرائے گا اور ابو بکر کو دیدار خاص کرائے گا. ایک دفعہ مسجد میں داخل ہوئے, آپ کے دائیں ابو بکر تھے بائیں عمر تھے, لوگ سامنے تھے. جب آپ مسجد میں آئے تو آپ نے دونوں کے ہاتھ پکڑ لیے, ادھر ابو بکر ادھر عمر. کہا ہمیں مجھے دیکھ رہے ہو؟ دیکھ رہے ہو؟ یہ ابو بکر یہ عمر. قیامت کے دن میں ایسے ہی اٹھوں گا کہ میں میری میں قبر سے اٹھوں گا تو میرے دائیں طرف ابو بکر ہوگا اور بائیں طرف عمر ہوگا. ہاکذا نحشر یوم القیامۃ. تو میرے بھائیو بہنوں توبہ کا سودا پکا ہو گیا نا ہمارا. اچھا ایک دفعہ کھڑے ہو کر تو دکھا دو, تو چار مہینے چلا ایک سال کے اندر اندر لگائیں, ایک سال کے اندر, ایک سال پورے, ایک سال پورا, ایک سال, ایک سال کے اندر اندر جو چار مہینے چلا لگائیں گے وہ کھڑے ہو کر دکھا دو. ماشاء اللہ ماشاء اللہ, شکر ہے لکھنے والے عاجز ہو گئے. بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ, اللہ قبول کرے, بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ بیٹھ جاؤ. آپ نے مجھے خوش کیا, اللہ آپ کو خوش کرے, اللہ آپ کو خوش کرے, اللہ آپ کو خوش کرے. باقی جو بات بھائی بیٹھے ہو زندگی میں تو ارادہ کر رہے ہو کہ زندگی میں انشاءاللہ ضرور لگائیں گے, ٹھیک ہے نا؟ چلو درود شریف پڑھو. اللہم لک الحمد کما انت اہدہ, وصلی علی محمد کما انت اہدہ, وفعل بنا ما انت اہلہ, انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. اے زمین و آسمان کے اللہ, اے عرش فرش کے اللہ, اے لوح و قلم کرسی کے اللہ, اے زمین و آسمان پر تنے تنہا شہنشاہی کرنے والے اللہ, اے جبریل میکائیل عزرائیل اسرافیل کے اللہ, اے نبیوں رسولوں انسانوں جنات کے وحدہ لا شریک اللہ, تیرے ماننے والے بندے بندیاں بلاد یا اللہ غفلت کے دیش میں تیرے نام پہ جمع ہوئے ہیں, ہماری طرف نظر کرم فرما, ہماری طرف نظر محبت فرما, ہماری طرف نظر عنایت فرما. یا اللہ اتنے فقیر, اتنے فقیر آج تیرے در پہ جمع ہیں, تو واحد بادشاہ ہے جس کے در پہ فقیروں کا رش ہو تو خوش ہو جاتا ہے. تیری عجب شان ہے میرے مولا کہ فقیروں کو دیکھ کر تیری رحمت جوش میں آتی ہے. دنیا کے بادشاہ فقیروں کو دیکھ کر غصے میں آتے ہیں, دروازے بند کر دیتے ہیں, سپاہیوں کو کہتے ہیں مار مار کے بھگا دو. تو واحد شہنشاہ ہے, تجھ سے نہ مانگیں تو ناراض ہونے لگتا ہے, تجھ سے مانگنا شروع کریں تو خوش ہوتا چلا جاتا ہے. پورے یورپ میں اس وقت میرے مولا کہیں بھی اتنا بڑا مجمع تیرے نام پہ جمع ہونے والوں کا نہیں ہے. اس میں بچے بھی ہیں, بچیاں بھی ہیں, بڑے بھی ہیں, چھوٹے بھی ہیں, مرد بھی ہیں, عورت بھی ہیں, اور یہ غفلت کے ماحول میں آئے ہوئے یہ تجھے یقیناً بہت پیارے لگ رہے ہوں گے, بہت اچھے لگ رہے ہوں گے, اور سب نے ابھی توبہ بھی کی ہے. یا اللہ عرشوں کے دروازے کھول کر محبت سے ہمیں دیکھ لے, ہمیں ایک نظر پیار کی دے دے, ہمیں ایک نظر پیار کی دے دے. ہم بڑے دھتکارے ہوئے ہیں, ہم بڑے ٹھکرائے ہوئے ہیں, ہمیں غیروں سے گلہ نہیں ہے, ہمیں اپنوں نے مار مار کے تباہ کر دیا ہے, ہمیں غیروں سے کوئی گلہ نہیں ہے, ہمیں اپنوں نے خون و خون کر دیا ہے. آج تیرے حبیب کی امت رسوا ہے یا اللہ, اور لاچار ہے اور بد امنی کا شکار ہے, اور چاروں طرف میرے مولا, چاروں طرف میرے مولا کوئی جائے بنا نہیں ہے. ہم تیری بارگاہ میں تجھے منانے آئے ہیں, تجھے راضی کرنے آئے ہیں کہ یا اللہ
ہمارے دیش کا دستور ہے چند آدمی کسی کے در پر جا کر بیٹھ جائیں وہ غصے ہو اس کی منت کریں تو وہ غصہ تھوک دیتا ہے اور وہ راضی ہو جاتا ہے اے وہ شہنشاہ جو خود ہی ارحم الراحمین ہے اور فقیروں کو دیکھ کے راضی ہوتا ہے یہ ہزاروں عورتوں مردوں کا مجمع یہ آج تجھے فرانس یورپ اور پیرس کے فضا میں تجھے منانے آیا بیٹھا ہے تجھے راضی کرنے آیا بیٹھا ہے اور ابھی تیرے سامنے توبہ کی ہے یا اللہ تو بھی راضی ہو جا تو بھی کہہ دے میں راضی ہو گیا تو بھی کہہ دے میں راضی ہو گیا تو بھی کہہ دے میں راضی ہو گیا اے میرے مالک اس دل نے آج تک تجھے نہ چاہا ان آنکھوں میں تیری محبت میں کبھی آنسو نہ آیا یہ سینہ کبھی تیرے لیے گھٹن محسوس نہ کی میرے مولا سارے شوق دنیا کے لگے آج ہم تیری منت کرتے ہیں ہمارے دل کو اپنی محبت کے لیے قبول فرما لے ہماری آنکھوں کے چشمے تو جاری کر دے ہم تیری محبت میں رونے والے ہوں تیرے عشق میں تڑپنے والے ہوں تیری یاد میں تیرے حبیب کی یاد میں رونے والے ہوں تڑپنے والے ہوں اے میرے مالک ہمیں وہ آنکھ دے دے جو تیرے اور تیرے حبیب کی محبت میں تڑپے اور روئے ہمیں وہ آنکھ دے دے جو غیر محرم کو دیکھنے سے نیچے جھک جائے نیچے جھک جائے غلط دیکھنے سے رک جائے ہمیں وہ کان دے دے جو غلط سننے سے رک جائیں ہمیں وہ زبان دے دے جو غلط بولنے سے رک جائے وہ ہاتھ پاؤں دے دے جو غلط استعمال سے رک جائیں وہ رزق عطا فرما جو تیری نافرمانی میں استعمال نہ ہو یا اللہ وہ عزت عطا فرما جو ذلت سے ختم نہ ہو ہماری پردہ داری سے ہمیں بچا ہمارے ساتھ ستاری کا معاملہ فرما ہمارے ساتھ بخشش کا معاملہ فرما ہمارے ساتھ درگزر کا معاملہ فرما اے میرے مالک یہ تو یورپ میں رہنے والے بن گئے تھوڑی سی گرمی ہو تو یہ تڑپ تڑپ جاتے ہیں تیرے نبی کی خبر ہے کہ معاشر کے میدان میں سورج بہت قریب ہوگا اس گرمی انتہا شدید بھی ہوگی صرف انہیں کو امن ہوگا جنہیں تیرے عرش کا سایہ ملے گا ہم اس قابل تو نہیں ہیں کہ تیرے عرش کے سائے کے طلبگار بن سکیں تیری رحمت ضرور اس قابل ہے کہ ہمیں اب تیرے عرش کے سائے کے نیچے جگہ دے دے اے میرے مالک ہمیں بھی عرش کے نیچے جگہ عطا فرما اور اے میرے رب اے میرے آقا وہ دن جب آئے گا جب تیری جہنم بھڑکتی آئے گی تیری جنت مہکتی آئے گی تو اپنے فرشتوں کے ساتھ آئے گا تو ایک بڑا اعلان کرے گا وَامْتَازُوا الْيَوْمَ أَيُّهَا الْمُجْرِمُونَ اے مجرم آج الگ ہو جاؤ اے میرے رب تیری عزت کی قسم ہم مانتے ہیں ہم تیرے مجرم ہیں تو نے سمجھایا ہم نہ سمجھے تو نے روکا ہم نہ روکے ہماری جان مال تیری نافرمانی میں لگتا رہا لیکن یا اللہ تیری عزت کی قسم کبھی دلیر ہو کے گناہ نہیں کیا ہمیشہ میرے مولا شکست کھا کے گناہ کیا نفس و شیطان کے ہاتھوں شکست کھائی اور گناہ ہو گیا لیکن میرے آقا کبھی جرت کے ساتھ گناہ نہیں کیا کبھی دلیری کے ساتھ گناہ نہیں کیا اور گناہ کر کے میرے مولا ہمیشہ شرمندہ ہوئے کبھی دلیر نہیں ہوئے کبھی بے غیرت نہیں ہوئے یا اللہ ہمیں تو پتہ نہیں ہے کہ ہم اس سطح تک پہنچیں گے کہ نہیں کہ ہم گناہوں سے بالکل ہی دور ہو جائیں پر میرے مولا اتنا ہمیں ضرور تیرے تو پھیل یہ نعمت حاصل ہے کہ جب ہم خطا کرتے ہیں پھر شرمندہ بھی ہوتے ہیں پھر چپکے سے بیٹھ کے آنسو بھی بہاتے ہیں پھر نیت بھی کرتے ہیں کہ آئندہ توبہ کر لی ہے تو آئندہ توبہ نہیں توڑیں گے پھر میرے مولا چند دن نہیں گزرتے پھر ٹوٹ کے رہ جاتی ہے ہم اس معصوم بچے کی طرح ہیں جو اماں سے اس وعدے پہ کھلونا لیتا ہے کہ نہیں توڑوں گا لیکن شام کو پھر پرزے کر کے بیٹھا ہوتا ہے پھر آ کر ماں کی گود میں گرتا ہے پھر کہتا اماں مجھے گاڑی لے دے مجھے کھلونا لے دے مجھے ہیلی کاپٹر لے دے میں اب نہیں توڑوں گا پھر ممتا کی ماری ماں اسے لے کے دے دیتی ہے اگلے دن اسے بھی توڑ کے بیٹھا ہوتا ہے پھر مولا ہم دین کے لحاظ سے اس بچے کی طرح ہیں ہم یا اللہ کرتے بھی رہتے ہیں توبہ اور توڑتے بھی رہتے ہیں تیرا شکر ہے تو نے توبہ کی حد نہیں رکھی تیرا شکر ہے تو نے عمر کی قید نہیں لگائی لیکن اے میرے آقا جب بھی ہم تیری بارگاہ میں حاضر ہوں ہمیں دھتکار نہ دینا ہمیں کوئی اور خدا بتا دے دھتکارنے سے پہلے پھر ہم وہاں چلے جائیں جب ہے نہیں تیرے سوا زمین و آسمان میں تو ہمیں تیرے ہی قدموں میں پڑھنا ہے تیری جب ماں بچے سے ماں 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 کا بچہ تھپڑ کھاتا ہے ڈانٹ سنتا ہے تھوڑی دیر کے بعد پھر اس کی گود میں آیا پھر اس کے گلے میں باہیں ڈال کے بیٹھتا ہے
کہتا ہے ماں معاف کر دے غلطی ہو گئی، ماں اتنا پتھر دل نہیں رکھتی کہ اسے معاف نہ کرے، وہ فوراً اسے سینے سے لگاتی ہے، اے ماں اسے 70 گنا زیادہ پیار کرنے والے اللہ، اے اللہ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری زمین نیاز میں، اس فضا میں اتنا بڑا مجمع تیرے آگے ہاتھ ہے، کوئی رو رہا ہے، کوئی دہائی بچا رہا ہے، کوئی اندر اندر سسکیاں لے رہا ہے، یا اللہ تو خوش تو ہو جانا، قاضی تو ہو جانا، یا اللہ اے ہمیں بھی ہماری توبہ سلامتی سے ہمیں دے دے، کل کو ٹوٹ جائے تو ہمیں نہیں پتا، ابھی پکا ارادہ ہے نہیں توڑیں گے، نہیں توڑیں گے، نہیں توڑیں گے، یا اللہ پر ڈر بھی لگتا ہے کہیں توڑ نہ بیٹھے، تو یہ نہ کہنا دفع ہو جاؤ اپنا قبول نہیں کروں گا، ہمیں جو تیرے بارے میں خبریں پہنچی ہیں وہ یہ کہ تو آخری سانس تک وہ بابا انتظار کرتا ہے، ہمیں جو تیرے بارے میں خبریں پہنچی ہیں وہ یہ کہ تو بڑھاپے میں شرم کھاتا ہے عذاب دیتے ہوئے، ہمیں تیرے بارے میں یہ خبریں پہنچی ہیں کہ ندامت کا آنسو ہزاروں کے بعد لوگوں پہ بھاری ہو جاتا ہے، میرے رب تیری عزت کی قسم گناہ کر کے روئے ہیں، ندامت کے آنسو بہائے ہیں، سچے دل سے بہائے ہیں، لیکن ہم کیا کر رہے ہیں، ہمارے پاس ایمان کا سرمایہ تو ہمیں اتنی طاقت نہیں ہے کہ شیطان سے لڑ سکیں، ہم کبھی نفس گرا لیتا ہے، کبھی شیطان گرا دیتا ہے، آج ہم مل کر تیری منت کرتے ہیں، تیری منت پھر بولا آج ہماری جھولی ایمان سے بھر دے، یقین تقوی سے بھر دے، شیطان ہمیں دیکھ کے کدی کترا جائے، نفس ہمارے آگے ذلیل ہو کے ذلیل ہو کے ذلیل ہو کے مسخر ہو جائے، اب تیرے اور تیرے حبیب کے عشق کی چوٹیوں کو چھو لیں، تیرے بن کے چلیں، تیرے بن کے رہیں، موت آئے تو تیرا بن کے واپسی ہو رہی ہو، تو ہمارے انتظار میں ہو، ہم تیرے ملنے کے شوق میں ہو، تیری بارگاہ میں حاضر، تو ہمیں دیکھ کے مسکرائے، ہم تجھے دیکھ کے مسکرائیں، پھر مولا اپنی ذات کو دیکھ کے سوال نہیں ہو رہا، تیری شان کو دیکھ کے سوال ہو رہا ہے، ورنہ ہم اس قابل کہاں ہیں کہ تو ہمیں دیکھ کے مسکرائے، پر یا اللہ تو نے خود کہا ہے کھل کے مر میری شان کو اپنے ظرف کا نہ مر، اگر ہم اپنے ظرف کو دیکھیں تو ہم تو جنت بھی نہیں مانگ سکتے، ہم تو بخشش بھی نہیں مانگ سکتے، چل جائے کہ ہم یہ مانگ رہے ہیں، یہ مانگ رہے ہیں، یہ مانگ رہے ہیں، اور کیا مانگ رہے ہیں، جب تیری بارگاہ میں حاضری ہو تو ہمیں دیکھ کے مسکرائے، آئے ہائے ہائے کر دے نا، تجھے کوئی پوچھے گا تو نے نیکوں کو تو کرنا ہی کرنا ہے، ہمارے جیسے ذلیلوں کو بھی کر دینا، تیرے پوچھنے والا تو ہے کوئی نہیں، اے میرے مولا، اے میرے آقا، ہمارے معصوم بچے کاغذ پہ لکیریں لگا کے لاتے ہیں، ہم سے پوچھتے ہیں ابا اما دیکھو میں نے کتنا اچھا لکھا ہے، ہم کہتے ہیں ہاں میرے بیٹے تو نے بہت اچھا لکھا ہے، شاباش شاباش، زندگی بھر کالی لکیریں لگاتے رہے، زندگی بھر الٹی سیدھی لکیریں لگاتے رہے، کوئی لکیر زندگی میں سیدھی نہیں لگی ہوئی، لیکن میرے مولا جب تیری بارگاہ ہمارا پرچہ پیش تو کہہ رہے ہیں بہت اچھا لکھا ہے، بہت اچھا لکھا، اپنے لکھنے کی کوشش کی نہیں لکھ سکے، تیرا بننے کی کوشش کی، تھوڑے فروغ کے ساتھ کی میں ہو نہیں بن سکے، بڑے شرمندہ ہیں، بڑے شرمندہ، ہم ڈیٹ نہیں ہے میرے بہت شرمندہ ہے، ابھی کی بات اتنا نہیں گرا کہ ہم بے حیرت ہو جائیں، ہم ڈیٹ ہو جائیں، نہیں میرے شرمندہ ہے، شرمندہ ہے، شرمندہ ہے، آجا اپنے اپنی رحمت کی باہوں میں چھپا لے، آجا ہمیں اپنی ستاری کی چادر میں چھپا لے، ہم ڈرے ہوئے ہیں، ہم دھتکارے ہوئے ہیں، ہم سہمے ہوئے ہیں، اس دن سے جس دن تو کہے گا وقت آزر یوم ایوہ المجرمو، اے مجرمو الگ ہو جاؤ، اوئے ہوئے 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 میرے رب، اوئے ہوئے میرے رب، جو تو نے ہمارے عملوں پہ فیصلہ کیا، پھر تو ہم مجرموں کی پہلی صف میں کھڑے ہوں گے، تو نے اگر اپنے نبی کے طفیل اور اس کے آنسوؤں کے طفیل اور اپنی رحمت کو طفیل فیصلہ کیا، تو پھر ہم بھی تیرے نیک بندے بندیوں کے دائیں بائیں کہیں کھڑے ہوں گے، میرے مولا
ہمیں تیری رحمت کی آس ہے تیرے حبیب کی شفاعت کی آس ہے پر ایک اور ہمیں بڑا آسرا ہے تیرے حبیب نے ایک دن فرمایا تھا میرا جی چاہتا ہے میں اپنے بھائیوں کو دیکھوں تو صحابہ نے عرض کی تھی ہم آپ کے بھائی ہیں اے بھائی یا رسول اللہ اللہ آپ کو جزا دے یا رسول اللہ اللہ آپ کے دل کے بلند کرے یا رسول اللہ اللہ آپ کو بہت بہت جزا خیر دے یا رسول اللہ یا نبی اللہ یا حبیب اللہ یا حبیب اللہ آپ نے فرمایا تم میرے صحابہ ہو میرے بھائی نہیں ہو میرے بھائی وہ ہیں جو میرے بعد آئیں گے مجھے نہیں دیکھیں گے میرا کلمہ پڑھیں گے وہ میرے بھائی ہیں ہم تو بڑے کتے کمینے ہیں تیرے حبیب نے ہمیں بھائی کہا ہے اسی کی لاج رکھ کے ہمیں مار لگا دینا تیری جنت میں چند کمینے بھی چلے گئے تو تجھے کیا فرق پڑے گا تیری جنت تک کوئی وقت کے لیے ہمیں نہیں تو تجھے مجمع یورپ کی فضا میں آنسو بہائے کوئی آنسو تو پسند کر اتنے جو نوجوان رو رہے ہیں اتنی عورتیں رو رہی ہیں اتنے بوڑھے رو رہے ہیں اتنا سودا تیرے آگے رکھا ہے تو میرے مولا بڑا سخی ہے میرے مولا بڑا سخی ہے ان آہوں میں ان سسکیوں میں ان آنسوؤں میں کوئی ایک قطرہ کسی کا پسند کر لے اس کے تو فیل ہم سب کا پسند کر لے میں یہاں بیٹھا تو نہیں کہہ سکتا اور یہ سارے تیری محبت میں آئے بیٹھے یہ تیری رضا میں آئے ان کی طوفہ ان کی طوفہ ان کی طوفہ ہم سب کو مجھے بھی معاف کر دے اے مجلس کے فرشتوں آمین کہہ دو اے مجلس کے فرشتوں آمین کہہ دو ہمارے ساتھ تم بھی آنسو بہاؤ آج امت محمد پہ رو کے دکھاؤ جب تمہیں اللہ کی بارگاہ میں حاضری ہو تو ہمارے آنسو پہنچانا ہماری فریادیں پہنچانا رو رو کے پہنچانا رو رو کے پہنچانا آج پیر ہے آج پہنچیں گے ہمارے احوال ہمارے نبی کے سامنے بھی ہمارے رب کے سامنے ہمارے سفارشی بننا ہمیں پتا ہے تم یہاں اربوں کھربوں کی تعداد میں موجود ہو اور مجھے یقین ہے تم بھی رو رہے ہو گے تم بھی امت محمد پہ رو رہے ہو گے انہی روتے آنسوؤں کے ساتھ جا کر ہمارے رب سے سفارش کرنا ہمیں ہمارا رخ ملا دو منوا دو یا اللہ یہ ایسے ہمارے لاڈ ہے تیرے ساتھ ورنہ تو خود سن رہا ہے براہ راست سن رہا ہے جیسے بچہ ماں کو منانے کے لیے الٹی سیدھی حرکتیں کرتا ہے ہماری الٹی سیدھی ہے میرے مولا او میرے رب او میرے حبیب کے رب محمد مصطفیٰ کے رب یہ محمد مصطفیٰ کی امت آئی بیٹھی ہے امت کے بندے بندیاں امت کے تیرے حبیب کے بیٹے بیٹیاں غلام باندیاں حاضر ہیں بخشش آتے ہیں اعلان ہو جائے اعلان ہو جائے کر دے یا اللہ کر دے کر دے کر دے کر دے عرشوں پہ آواز آ جائے جاؤ میں نے معاف کر دیا ہو گئی ہوگی ہو گئی ہوگی اور صدا لگ گئی ہوگی ہمارے ناموں کے ساتھ اعلان ہو چکا ہوگا ہو چکا ہوگا یہ مجمع بڑا قیمتی ہے بڑی غفلت کے ماحول میں تیرے نام پر آیا ہے اور شوق سے آیا ہے تیسرا گھنٹہ شروع ہو چکا ہے اور یہ کھڑے کھڑے تیری بات سن رہے تھے یہ بیٹھے بیٹھے سن رہے تھے اب دعاؤں میں آہیں رونا سسکیاں ہیں یا اللہ ہم قبولیت کے طلبگار ہیں ان سب کو نہال کر دے آباد کر دے شاداب کر دے ان کی نسلوں کو یہاں کا سچا مسلمان بنا دے ان کو مدارس عطا فرما ان کو مسجدیں عطا فرما ان کو اسکول عطا فرما ان کے بچوں کو دین کا زیور بھی دے دنیا کی تعلیم بھی دے اس ملک کے اچھے شہری بنا امن پسند شہری بنا تعلیم یافتہ بنا تعظیم یافتہ بنا ماں باپ کی ٹھنڈک بنا میاں بیوی کی محبت قائم فرما اولاد کو ماں باپ کی ٹھنڈک بنا جو ہماری اولادیں اسلام چھوڑ کے پھٹک گئیں اور کالے اندھیر راتوں میں گم ہو گئیں وہ ہماری اولادیں ہمیں واپس لوٹا دے واپس لوٹا دے واپس لوٹا دے اس مجمع میں جو فقیر ہیں انہیں غنی کر دے
جن کے کاغذات کا مسئلہ ہے ان کے کاغذات ٹھیک کر دے، جن کی قانونی مصیبتیں ہیں ان کی قانونی مسائل آسان کر دے، جو قرضوں میں جکڑے ہیں انہیں آزاد کر دے، جو کسی حرام کام میں انہیں حلال کام دے دے، جو آپس میں لڑے ہوئے ان میں صلح کرا دے، میاں بیوی میں روٹھے ہوئے تو انہیں آپس میں منا دے، ماں باپ اولاد روٹھے ہوئے تو آپس میں منا دے، اس سارے مجمع کو قبول فرما لے، قبول فرما لے. میں ان کی طرف سے نمائندہ بن کے بات کر رہا ہوں، ان کے اندر پتہ نہیں کیا کیا غم اور آنکھیاں چل رہی ہیں، تو براہ راست دیکھتا بھی ہے سنتا بھی ہے، اپنے حبیب کے آنسوں کے طفیل وہ سب کچھ قبول فرما اور معاف فرما. جو یہاں ایمان پہ قبروں میں جا رہے ہیں ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا دے، اور جب ہمارے جانے کا وقت ہے تو ایمان پہ خاتمہ فرما دے. اس سارے مجمع کو جزائے خیر عطا فرما، ان مستورات کو، ان چھوٹے بچوں کو، ان بڑوں کو، بوڑھوں کو، سب کو جزائے خیر عطا فرما جو تیری محبت میں دور دور سے سفر کر کے آئے اور اتنی دیر تیرے لیے بیٹھے رہے، تھک تھک کے تیری بات سنی. ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله تعالى على النبي الكريم، آمين برحمتك يا ارحم الراحمين. ساتھی تھوڑا اور اتنی دیر بیٹھے ماشاء اللہ، تھوڑی دیر اور بیٹھ جائے، تھوڑی دیر اور بیٹھ جائے. سمعنا الكلام وبهينا، الروح يرجع لمكانه في حي يقوم العمل كما وعدنا. جیسے ہم نے اپنے شیخ سے وعدہ کیا ہے ان شاء اللہ، اسی طریقے سے ہم لوگ اپنے گھروں پر جا کر ان وعدوں کو پورا کر رہے ہیں. شیخ آپ سے مصافہ تو نہیں کریں گے، سلام پیش کر رہے ہیں، سب جواب دیتے ہیں. جی میں سارے بھائیوں کو سلام پیش کرتا ہوں، اتنا سب سے